الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فكلًا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي معافى إلا المجاهرين ربنا قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام اللہ تبارک تعالیٰ نے اس دنیا کو دار العمل بنایا ہے دار الامتحان بنایا ہے یہاں امتحان لیا جاتا ہے یہاں بندوں کو عمل کرنے کا موقع دیا جاتا ہے امتحان حال میں ایگزامینیشن حال میں نہ تو رزلٹ سنایا جاتا ہے اور نہ ہی رزلٹ پر انعام دیا جاتا ہے اور نہ ہی اس میں ناکام ہونے والوں کو سزا دی جاتی ہے یہ دستور ہے ایک قانون ہے اللہ نے جب اس دنیا کو دار العمل بنایا تو یہاں جو اچھائی کرے گا آخرت میں اس کا بدلہ پائے گا اور یہاں جو برائی کرے گا شر کرے گا گناہ کا کام کرے گا آخرت میں اس کی وہ سزا پائے گا یہ دستور ہے لیکن اللہ کی شان رحیمی اور اللہ کی شان کریمی یہ ہے جو غیر مسلم ہیں غیر مومن ہیں جنہوں نے اللہ پر ایمان قبول نہیں کیا مسلمان نہیں ہوئے اللہ ان کے ساتھ بھیل کا معاملہ فرماتے ہیں پکڑ دھکڑ کا معاملہ نہیں کرتے وہ غلط بھی جا رہے ہیں وہ جہنم کی طرف بھی جا رہے ہیں تو چونکہ وہ باغی ہیں اللہ کے دشمن ہیں نبی کے دشمن ہیں اسلام کے دشمن ہیں قرآن کے دشمن ہیں تو ان کو نہیں بتایا جاتا کہ یہ رانگ روٹ ہے یہ غلط راستہ ہے ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے جاؤ مرو اس لیے کہ پیٹرول بھی ختم ہوگا گاڑی کے پرزے بھی خراب ہوں گے اور وقت بھی ختم ہو جائے گا اور غلط سمت رانگ روٹ وہ اتنا آگے بڑھ چکے ہوں گے کہ وہاں سے وہ واپس آنا چاہیں تو آ نہیں سکتے لیکن اللہ تعالیٰ مومنوں کے ساتھ مسلمانوں کے ساتھ شان رحیمی اور شان کریمی کا یہ معاملہ فرماتے ہیں کہ چوراہے پر چوک پر چار راستے جاتے ہیں جب غلط راستے کی طرف وہ چل پڑتا ہے تو اللہ اسے چھوٹی تنبیہ کے ذریعے سے اس کو آگاہ کرتے ہیں مان لیتا ہے
لوٹ جاتا ہے اور صراط مستقیم پکڑ لیتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں مانتا پھر دو کلو میٹر کے بعد، پانچ کلو میٹر کے بعد، دس کلو میٹر کے بعد، اب یہ سختیاں بڑھتی چلی جاتی ہیں، پینالٹی اور جرمانہ بڑھتا چلا جاتا ہے، پہلے 25 روپے جرمانہ لگا، بعد میں 50، 75، 100، پھر 100 کے بعد 200، 200 کے بعد 500، اس کے بعد 1000، وہ اس لیے کہ مسلمان متنبہ ہو جائے، اس لیے کہ کوئی بھی زندگی دوبارہ آ نہیں سکتی، یہ نظام اللہ نے دنیا کے اندر رکھا ہے مسلمانوں کے تعلق سے، غیروں کے تعلق سے جاؤ مرو تمہارا پیٹرول بھی خرچ ہوگا، تم کو پینالٹی بھی نہیں لگائی جائے گی، تمہارے گاڑی کے پرزے بھی ختم ہو جائیں گے، تمہارا وقت بھی ضائع ہو جائے گا، اور جہنم کے قریب جاؤ گے اور بالکل تمہارا پیٹرول جب ختم ہوگا اور تمہاری مسافت ختم ہوگی، دین آئے گا، آنکھیں کھولو گے تب پتا چلے گا کہ قبر کے اندر جہنم کی کھڑکی کھلی ہوئی ہے، آنکھیں کھولو گے تب پتا چلے گا کہ یہ عالم محشر ہے، عالم قیامت ہے، اور قرآن شریف نے کہا کہ زمین و آسمان کو اگر سونا اور چاندی بنا دیا جائے اور ان کو اس کا مالک بنا دیا جائے تو یہ چاہیں گے کہ زمین و آسمان کو اللہ کے راستے میں بطور فدیہ کے دے کر، قربانی کے دے کر پھر وہ دنیا میں لوٹ آئیں تاکہ ایک سبحان اللہ کہہ سکیں، ایک مرتبہ اللہ کہہ سکیں، اللہ تبارک تعالیٰ مومن کو جھٹکے دیتے رہتے ہیں، مومن کو حادثات سے دو چار کرتے رہتے ہیں، پہلے چھوٹا جھٹکا دیا سر کے درد کا، پیٹ کے درد کا، اور کس نے یہ کہہ دیا کہ صاحب میرے کھانے میں بد احتیاطی ہو گئی، ڈپو کا چاول کھا لیا، نقلی ڈالڈا کھا لیا، لیکن قرآن تو کہتا ہے کہ وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، جو مصیبت تمہیں آتی ہے ہم تو دینا نہیں چاہتے، جس مصیبت کے خریدار تم ہو، پیر میں کانٹا چپتا ہے، سر میں درد ہوتا ہے، اولاد نافرمان ہوتی ہے، بیوی نافرمان ہوتی ہے، یہ سب تمہارے کرتوت کا نتیجہ ہے، تمہارے اعمال بد کا نتیجہ ہے، اور اللہ کا معاملہ یہ ہے وَيَعْفُو عَن كَثِير، اللہ پہلے جرم پر، پہلی غلطی پر اللہ پکڑ دھکڑ نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ چھوڑتے ہیں، چلو میرا بندہ ہے اسے معاف کرو معاف کرو معاف کرو، لیکن پانی جب سر سے اونچا ہو جاتا ہے اور گناہ بندے کو کھانے لگتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جھٹکے دینے لگتے ہیں، کبھی بیوی کا جھٹکا، اولاد کا جھٹکا، مال کا جھٹکا، گھاٹے کا جھٹکا، دشمن کا جھٹکا، زمین کے چھن جانے کا جھٹکا، گھر کو آگ لگ جانے کا جھٹکا، یہ سمجھ لیتا ہے، توبہ کر لیتا ہے، تو اللہ فرماتے ہیں التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، ہم اس کو ایسے ایکسپٹ کرتے ہیں، قبول کرتے ہیں کہ اس پر گویا اب تک کوئی گناہ کا دھبا ہی نہیں تھا، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے میرے بندے تو زمین کے ذرات سے زیادہ، آسمان کے ستاروں سے زیادہ، اور سمندر کے کف اور دھات سے زیادہ اگر گناہ لے کر میرے دربار میں آئے توبہ کے ساتھ تو میری مغفرت تیرے گناہوں کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے، یہ اللہ کی شان رحیمی اور اللہ کی شان کریمی ہے، اسی لیے لوگ کہتے ہیں کہ یہود، نصارہ، عیسائی، کافر، مشرک، مجوسی یہ تو نماز بھی نہیں پڑھتے، یہ روزہ بھی نہیں رکھتے، ان کو اللہ کی پکڑ کیوں نہیں آتی؟ سائنس ان کے پاس ہے، ٹیکنالوجی ان کے پاس ہے، پیٹرول کے کنویں اور زمین کے خزانے مسلمانوں کے پاس ہیں، لیکن سونے کا بھاؤ وہ طے کرتے ہیں، پیٹرول پر کنٹرول ان کا ہے، تو آخر اللہ نے ان کو ترقی کیوں دی ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کو بتاتے نہیں کہ تم رام روٹ جا رہے ہو، وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِينٌ، اللہ فرماتے ہیں کہ ان کو میں ڈھیل دیتا ہوں ڈھیل دیتا ہوں ڈھیل دیتا ہوں، اور جب ایسی منزل پر پہنچ جاتے ہیں کہ جب ان کو احساس ہوتا ہے کہ میرا چلا ہوا راستہ غلط تھا تو پھر واپس وہ لوٹ نہیں سکتے، لیکن مومن کو
اللہ تبارک تعالیٰ جھٹکے دیتے. وہ کہتا ہے نظر ہو گئی, وہ کہتا ہے جادو ہو گیا. یہ نہ نظر ہوئی نہ جادو ہوا, بلکہ نماز کے چھوڑنے کی وجہ سے, قرآن کی دوری کی وجہ سے, رسول کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے دوری ہونے کی وجہ سے. ایک واقعہ علماء کرام بہت شد و مد کے ساتھ بیان فرماتے ہیں کہ ایک قلعے کو فتح کرنا تھا, چھوٹا سا قلعہ تھا, بڑی بڑی جنگیں یہ صحابہ کرام جیت چکے تھے اور فتح کا جھنڈا گاڑ چکے تھے, لیکن یہ فتح یہ قلعہ ہے کہ صاف فتح ہونے کا آرام نہیں لے رہا ہے. صحابہ کرام نے مشورہ کیا, آخر کیا وجہ ہے, دائیں سے آیا جائے, لیفٹ سے, رائٹ سے, اوپر سے, نیچے سے سرنگ بنایا جائے؟ تو ایک صحابی نے کہا یہ سب تدبیریں اختیار کرنے کی کوئی ضرورت نہیں, آسمانی فیصلوں کے بارے میں اور فکر کرنا چاہیے. اللہ کی مدد اور اللہ کی نصرت اگر ہمارے ساتھ ہو تو پھر یہ ساری تدبیریں بیکار ہیں. ہمیں غور کرنا چاہیے کہ کہیں اس سفر کے اندر کوئی سنت کو ترک نہ ہو رہی ہے. تو چنانچہ غور و فکر کیا گیا, پتا چلا کہ مسواک کی سنت ان سے چھوٹ رہی تھی. علماء نے لکھا ہے قریبی درختوں کی ٹہنیوں کو اور ان کی کاڑیوں کو یہ کاٹ کاٹ کر مسواک بنا کر اپنے دانتوں پر مسواک کر رہے تھے. تو دشمنوں نے کہا کہ اب ہمارے مد مقابل جو مسلمانوں کی صحابہ کی جماعت ہے وہ اپنے دانتوں کو تیز کر رہی ہے اور وہ یہ چاہتی ہے کہ ہمیں چبا کر کھا لے. تو وہ قلعہ جو کئی ہفتوں سے ان کے ہاتھوں میں بہت تدبیروں کے ساتھ نہیں آ رہا تھا, ایک سنت کی برکت سے دشمن نے خود ہتھیار ڈال دیا. کہا کہ بابا ہم لڑیں گے نہیں, یہ قلعہ گھیرے اور اس کی چابیاں ہیں, آپ اس کو لے لو, بغیر لڑے کہ ہم آپ کو یہ قلعہ آپ کے حوالے کر رہے ہیں. صحابہ کرام جن کے بارے میں قرآن نے کہا رضی اللہ عنہم مرضو عن, اور وہ بھی ایسی سنت کہ اگر کوئی پوری زندگی اسے نہ کرے, مسواک کے قریب نہ جائے, تو بہت بڑا جرم نہیں, گناہ کبیرہ نہیں, اور قیامت کے اندر بہت بڑے مواخذے اور پکڑ پکڑ کی چیز نہیں. لیکن ان کے ساتھ یہ معاملہ ہوا تو داڑیاں مڈا کر, نمازوں کو چھوڑ کر, عورتوں کو بے پردہ رکھ کر, گھروں میں ٹی وی چلا کر, گانا بجانا چلا کر, عیاشی کر کر, بدکاری کر کر, بے حیائی کر کر, سود لے کر, رشوت لے کر, حرام کھا کر, کیسے مسلمان پنپ سکتا ہے؟ اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ ان کے ساتھ پکڑ پکڑ کا معاملہ کرتے ہیں. اور قرآن شریف کے اندر اللہ نے فرمایا وَلَمُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. اصل تو یہ ہے کہ جہنم کا عذاب ہے, اصل تو یہ ہے قبر کا عذاب ہے, اصل تو یہ ہے قیامت کا عذاب ہے, اصل تو یہ ہے پل صراط کی تکلیف ہے, لیکن میں مومنوں کو, مسلمانوں کے ضمیروں کو اور قلوب کو جھنجھوڑنے کے لیے بڑے عذاب سے پہلے چھوٹا عذاب دیا کرتا ہو, چھوٹا جھٹکا دیا کرتا ہو. مان لیتے ہو فریحہ, اللہ فرماتے ہیں ہم ویلکم کرتے ہیں, خوش آمدید کرتے ہیں, مرحبا کہتے ہیں, اور قیامت کے دن اس گناہ کا تم پر کوئی داغ نہیں ہوگا, دھبا نہیں ہوگا. اور اگر 25 کے جرمانے پر سنبھلتے نہیں تو 50 کے کاٹے پر جانا پڑے گا, اور 50 کے کاٹے پر سنبھلتے نہیں 100 کے کاٹے پر جانا پڑے گا, اور 100 پر سنبھلتے نہیں 500 پر جانا پڑے گا. آج انسان بیماریوں کے اندر لتڑا ہوا ہے, آج گھر قیمتی سے قیمتی پتھر لگا ہوا ہے, سنگ مرمر لگا ہوا ہے, بیت الخلا پر لاکھوں روپے کے ماربل اور ٹائلز لگے ہوئے ہیں, لیکن اس دیوالی زندگی اور میاں بیوی کے تعلقات اور اولاد اور ماں باپ کے تعلقات, بھائی بہن کے تعلقات, آپس کی رشتے داری زہر حلاجل بنی ہوئی ہے. شوہر کو بیوی پسند نہیں, بیوی کو خاوند پسند نہیں, اولاد کو ماں باپ کا رویہ پسند نہیں, ماں باپ کو اولاد کا طور طریقہ پسند نہیں. دیکھنے کے اندر اپارٹمنٹ ہے صاحب جس کا کرایہ 2 لاکھ 2.5 لاکھ روپے ہے,
اور جس کی قیمت کروڑوں روپے ہے، اللہ نے سکون کو چھین رکھا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے اندر بے اطمینانی کو داخل کر رکھا ہے۔ ڈائننگ ٹیبل لاکھوں روپے کا ہے، ہزاروں قسم کے فروٹ ہیں، ہزاروں قسم کے پیتر بٹیر اور کھانے پینے کی چیزیں ہیں، لیکن اللہ نے سکون نہیں دیا، اللہ تعالیٰ نے راحت نہیں دی۔ یہ اللہ کا دستور ہے، وَلَا نُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى، اے میرے بندے تجھے چھوٹے جھٹکے سے ہم سنبھالا دیتے ہیں، تو سمجھ جا، تو ہوشیار ہو جا، تو توبہ کر لے۔ اسے بہانے نہ بنا، بھائی یاد کی شکایت ہو گئی تھی، پتھری کی شکایت ہو گئی تھی، بی پی کی شکایت ہو گئی تھی، کولیسٹرول کی شکایت ہو گئی تھی، کینسر، پہلے یہ سب دینے والا کون ہے؟ کون دینے والا ہے بیماری؟ سب کی پٹیوں میں پتھری کیوں نہیں ہوتی؟ سب کے خون کے اندر بی پی کیوں نہیں ہوتا؟ سب کے خون میں کولیسٹرول کیوں نہیں ہوتا؟ سب کے آنکھوں پر چشمہ کیوں نہیں لگتا؟ سب کے کانوں کے اندر زہرے پن کی ڈگری کیوں نہیں لگتی؟ سب دوائیوں کے بلبے پہ کیوں نہیں جیتے؟ مرض دینے والا کون ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات گرامی ہے، جس نے ہمیں پیدا کیا۔ کیوں مرض پیدا ہو رہا ہے؟ وہ ذرا سی کٹنی آ گئی تھی، وہ ذرا سے رگ کے اندر فرق آ گیا تھا، ذرا سے ریڑھ، ارے وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، جو مصیبت تمہیں آتی ہے یہ مصیبت تمہارے گناہوں کی وجہ سے، معصیتوں کی وجہ سے آتی ہے۔ اور دوسری وجہ، حضرات صحابہ کرام نے کون سا گناہ کیا تھا؟ حضرات انبیاء علیہم الصلوۃ والتسلیم معصوم ہوتے ہیں، ان کے اوپر جو حالات آتے ہیں وہ رب درجات کے لیے، درجات کی بلندی کے لیے ان کے اوپر حالات آتے ہیں۔ ان دونوں میں فرق ہے، حضرات انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام صحابہ کرام نیک لوگوں کو بھی مصیبتیں آتی ہیں، لیکن ان مصیبتوں کی وجہ سے وہ شور شرابہ نہیں کرتا، واویلا نہیں مچاتا، زندگی کے معمولات کے اندر فرق نہیں ہوتا، اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ، صبر کے دامن کو تھامے رہتا ہے، جس کو قرآن شریف میں اللہ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے لوگو حالات آئیں گے، ہم امتحان لیں گے، ہم آزمائش لیں گے۔ پیٹ کا درد صحابی کو بھی آتا ہے، پیٹ کا درد نافرمان مسلمان کو بھی آتا ہے، لیکن جب نیکوکار لوگوں کو، صحابہ کو، پیغمبروں کو آتا ہے، وہ صبر اور صلاح سے کام لیتے ہیں، اور فاجروں فاسقوں کو آتا ہے وہ دنیا کی طرف بھاگتے ہیں، نہار پیٹ پیشاب لے کر جاتے ہیں، پہانا لے کر جاتے ہیں، دن بھر کے ہی وظیفہ، کھلا اسپیشلسٹ ڈاکٹر کو دکھایا، کھلا ہاسپٹل کو گیا، وہاں کی رپورٹ کیا ہوئی، فلاں دیات کی رپورٹ کیا ہوئی، خون چیک، یہی وظیفہ، بیماری اس کو بھی آئے گی، لیکن اس کی نماز میں، اس کے ذکر و اذکار میں، اس کی تلاوت میں، اس کے بدائت میں، اور اس کی عبادتوں میں، اس کی ریاضت میں، اس کے مجاہدے میں، اس کے جذبہ جہاد میں، اس کے جذبہ شہادت میں کوئی فرق نہیں۔ اور دوسرا فرق یہ ہے کہ نیکوکاروں کو جو حالات آتے ہیں تو ان پر اللہ تعالیٰ کی مخلوق رحم کرتی ہے، حضرت کیا ہو گیا، حاجی صاحب کیا ہو گیا، اور اگر بدکاروں کے اوپر حالات آتے ہیں تو کوئی رحم نہیں کرتا، سالا مرنے دو، ایک نمبر کا بخیل تھا، ایک نمبر کا کنجوس تھا، ایک نمبر کا ظالم تھا، ایک نمبر کا شدار تھا، ایک نمبر کا فرعون تھا، ایک نمبر کا حامان تھا، کوئی رحم نہیں کرتا، بلکہ دل سے خوش ہو جاتا ہے، مر گیا مردود، مر گیا سالا مرنے دو، اور بری طریقے سے مرتا، جسم کے ٹکڑے ہو کر مرتا، کتے آ کر اس کی لاشوں کو نوچتے، جس آ کر اس کی ناک کے اوپر جو ہے اپنی ضیافت کرتی۔ تو لوگ یہ پہچان ہے، نیکوکاروں پر بھی حالت آتی ہے، بدکاروں پر بھی حالت آتی ہے، بدکاروں پر رحم کرم کرنے والا کوئی نہیں۔ یاد رکھیے، اللہ تبارک تعالیٰ ارحم الراحمین ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اکرم الاکرمین ہے، ہزاروں لاکھوں مائیں اپنے بچے پر جو شفقت نہیں کر سکتی، اللہ تبارک تعالیٰ اپنی مخلوق پر رحم کرنے والے، کرم کرنے والے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے
کہ قارون جب زمین کے اندر دھنس رہا تھا وہ پنڈی تک گیا، گڑگے تک گیا، کمر تک گیا، سینے تک گیا، یا موسیٰ، یا موسیٰ، اے موسیٰ بچا لو، اے موسیٰ مجھے بچا لو، موسیٰ علیہ السلام ظالم تو نے مجھے تہمت لگائی زنا کی، تو مال کے اندر کنجوسی کیا کرتا تھا، میں تیری سفارش اللہ کو نہیں کروں گا۔ اسرائیلی روایت کے اندر ہے، حالانکہ روایت صحیح نہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا اے موسیٰ یہ زمین میں دھنستا رہا، پنڈلی تک، گھٹنے تک، کمر تک، سینے تک، مونڈے تک آپ کو بلاتا رہا، موسیٰ میری عزت و جلالت کی قسم ایک مرتبہ مجھے بلاتا، ایک مرتبہ میرا نام لیتا، اے موسیٰ میں اس کو زمین سے اوپر کر دیتا، میں اسے نجات دلا دیتا۔ اللہ اتنے رحم کرنے والے، اتنے کرم کرنے والے، یہ جو سر درد آتا ہے، پیٹ کا درد آتا ہے، سلام کی نوبت آتی ہے، خلا کی نوبت، میاں بیوی کی ناچاہی، میں آپ کو ایک بات کہوں، شادی کیوں کرتا ہے مرد بیوی سے؟ اپنی شہوات کے خاتمے کے لیے۔ بیوی اپنے خاوند سے کیوں نکاح کرتی ہے؟ تاکہ زنا سے بچے، بدکاری سے بچے۔ اسی لیے حدیث پاک کے اندر سخت ترین احکامات آئے ہیں ہاں عورت کے لیے، خاوند اپنی شرعی ضرورت کے لیے اپنی بیوی کو بلائے اور بیوی انکار کر دے، جب تک خاوند راضی نہ ہو سجدہ کرتے کرتے سر کو پٹک کر مر جائے، لیکن ایک بارش سجدہ اس کا زمین سے اوپر نہیں جائے گا جب تک کہ اس کا خاوند اسے راضی نہ ہو۔ کیوں؟ اس لیے کہ تیری شادی اسی بنیاد پر ہوئی ہے کہ شرمگاہ کی حفاظت ہو، زبان کی حفاظت ہو، دل دماغ کی حفاظت ہو، خیالات کی حفاظت ہو۔ کتنے جوڑے ہیں جو اس نعمت سے محروم ہیں؟ بیوی کے پاس یہ دولت ہے تو خاوند کے پاس نہیں، خاوند کے پاس یہ دولت ہے تو بیوی سے تقاضا پورا نہیں ہو رہا۔ اور ہندوستان کی سرزمین کے اندر زنا کے دروازے تو کھلے ہوئے ہیں، نکاح کا نام تو لے کر دیکھے کوئی، کوئی دوسری شادی کا نام لے کر دیکھے؟ من جملہ اللہ کے عذاب کے عذاب کہ کسی مرد کو اس کے لائق بیوی نہ ملے۔ میں دو روٹی کھانے کا، دس روٹی کھانے کا اللہ نے مجھے طاقت دی ہے، استطاعت دی ہے، دو روٹی کوئی دے رہا ہے تو آٹھ روٹی کی حق تلفی ہو رہی ہے۔ خاوند اپنی بیوی سے تقاضا ہفتے میں، مہینے میں، چھ مہینے میں، وہ تقاضوں کی تکمیل ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ کا وہ شکریہ ادا کرے، بھوک اس کی مٹ رہی ہے۔ میں کہہ رہا ہوں وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دون العذاب الاکبر، عذاب اکبر کے علاوہ اللہ چھوٹا عذاب اس بیوی کے ذریعے سے، اس خاوند کے ذریعے سے، اس اولاد کے ذریعے سے، اس مال کے ذریعے سے، اس کاروبار کے ذریعے سے جھٹکے اللہ تعالیٰ دیتے رہتے ہیں۔ حدیث پاک میں سرکار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الدنیا متاع، دنیا فائدہ اٹھانے کی، پھول دیکھو مزہ لے لو، گلاب دیکھو مزہ لے لو، موہرہ دیکھو خوشبو سونگ لو، آسمان کو دیکھو، ستاروں کو دیکھو، چاند کو دیکھو، سائٹ سین کو دیکھو، پہاڑوں کو دیکھو، ندی کو دیکھو، تالاب کو دیکھو، سمندر کو دیکھو، مزہ لے لو۔ الدنیا متاع وخیر متاع الدنیا المرء الصالحہ، ان تمام چیزوں میں ایک نیکوکار عورت سب سے بہترین دولت ہے۔ کیا یہ دولت آپ کو نصیب ہے؟ کیا تقاضے پورے ہو رہے ہیں؟ کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ گھر میں پہلی فرصت کے اندر پہنچ جائے؟ کیا حدیث پاک کے اندر جو فرمایا کہ جب آدمی تھکا ماندہ حالات کا شکار گھر کے اندر جاتا ہے تو بیوی پر ایک نظر پڑتی ہے تو بیوی اس کے غموں کو قابو کر دیتی ہے، اس کے مشکلات کو دور کر دیتی ہے۔ بیوی کے چہرے پر ایک نظر دیکھنے کی وجہ سے اللہ نے تمام حالات اس کے مٹا دیے، غموں کو یہ نعمت مل رہی ہے۔ کیا اس نعمت سے فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ یہ تو فائدہ کرنے والے نے کہا، سورج سے زیادہ قیمتی، چاند سے زیادہ قیمتی، ستاروں سے زیادہ قیمتی، پہاڑوں سے زیادہ قیمتی، پھلوں سے زیادہ قیمتی، پھولوں سے زیادہ قیمتی، الدنیا متاع وخیر متاع الدنیا المرأۃ الصالحہ، وہ عورت
جو مرد کے لیے راحت کا ذریعہ بنے، غلام ہو اس کے پیشاب باہمی کی پوٹلی کو دے کر بھی کہے گا ماشاء اللہ اللہ نے میری مراد کو پورا، ان غلاموں کا ان بیماروں کا کوئی علاج نہیں ہے پاگل خانے کے اندر بھی، لیکن جو مرد صالحہ جس کے اوصاف اللہ نے کلام پاک کے اندر حدیث پاک کے اندر بیان کیے گئے ہیں، اگر اس سے ملنے والی نعمتیں مکمل نہیں مل رہی ہیں یہ بھی عذاب کے اندر داخل ہے، وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى، اور فرمایا من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا میں اس کی زندگی کو تنگ کر کے رکھ دوں گا، دولت روپیہ پیسہ جائیداد اپارٹمنٹ سونا چاندی اور کارخانے اللہ پکڑ کر آئے، یہ اللہ کی پکڑ کو دور نہیں کر سکتے، اللہ تعالیٰ کا یہ دستور ہے کہ اللہ تعالیٰ پہلے گناہ پر پہلی خطا پر پکڑ جھکڑ کا معاملہ نہیں کرتے، چھوٹے جھٹکوں سے کام لیتے ہیں، اگر بندہ سدھر جاتا ہے شکر گزاری کی زندگی گزارتا ہے اللہ امن کے دروازے راحت کے دروازے کھول دیتے ہیں، نہیں مانتا وہ اس کے اوپر اللہ جھٹکے دینے لگتے ہیں، اور پھر اس امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اللہ ایک وقت کے اندر میری امت تباہ برباد نہ ہو جائے، قوم لوط پر عذاب آیا، پوری قوم لوط تباہ ہو گئی برباد ہو گئی، قوم نوح پر عذاب آیا، قوم سمود پر، قوم عاد پر عذاب آیا، پوری قوم، لیکن اللہ تعالیٰ اور رحم اور کرم کا معاملہ اس امت پر یہ کر رہے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کبھی گجرات میں جھٹکا دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کبھی منگلور میں جھٹکا دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کبھی کشمیر میں جھٹکا دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کبھی فلسطین میں غزہ میں جھٹکا دیتے ہیں، اور بقیہ امت کو یہ بتاتے ہیں الم نہلک الاولین ثم نتبعهم الاخرین، کیا ہم نے پہلوں کو ہلاک نہیں کیا اور پھر بعد کے لوگوں نے اس سے عبرت نہیں پکڑی اور نصیحت حاصل نہیں کی تو ہم نے ان کو انہی کے راستے پر لگا دیا، اللہ تعالیٰ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعاؤں کے صدقے میں بیک وقت پوری امت کو اللہ تباہ نہیں کرتے برباد نہیں کرتے، اس وقت غزہ کے بعد بدترین حالات کا جو شکار ہوئی قوم وہ کشمیر کی قوم شکار ہوئی، اب میڈیا نے قوم نوح کے زمانے میں جس نے یہ منظر دیکھا ہو نہ دیکھا ہو کہ وہ فارغ تنور جس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تنور بھی پانی اگل پڑا، تنور کے اندر تو آگ ہوتی ہے، تنور کے اندر تو گرمی اور حرارت کا ٹمپریچر ہوتا ہے، لیکن آسمان بھی بول رہا تھا، زمین بھی بول رہی تھی، اور وہ تنور جو آگ ابلنے والا ہے اس تنور سے بھی پانی کے فوارے نکل رہے تھے، اس زمانے کے اندر سی سی ٹی وی رہی ہو نہ رہی ہو، کیمرے ہوئے ہو نہ ہوئے ہو، سائنس و ٹیکنالوجی نے ترقی کی ہو نہ کی ہو، لیکن آج کشمیر کی صورتحال مسلمانوں کے سامنے اور عالم اسلام کے سامنے اور دنیا والوں کے سامنے ہے، ایک طرف آسمان اپنے قہر کو ٹوٹ کر برسا رہا تھا اور دوسری طرف سے ڈھیلے اور دوسری طرف سے تالاب اور ندیاں ابل پڑ رہی تھی، دیکھتے دیکھتے ایک منزل زیر آب آ گئی، دیکھتے دیکھتے دوسری منزل پانی کے اندر چلی گئی، اور دیکھتے دیکھتے تیسری منزل پانی کے اندر چلی گئی، خامن دیکھ رہا ہے کہ میری بیوی پانی میں بہہ رہی ہے کچھ کر نہیں پاتا، بیوی دیکھ رہی ہے کہ خامن بہہ رہا ہے کچھ کر نہیں پا رہی ہے، اولاد دیکھ رہی ہے کہ بوڑھا باپ ڈوب رہا ہے کچھ کر نہیں پا رہی ہے، ماں باپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کا دودھ پیتا بچہ ان کا جگر پوشا اللہ کے عذاب کا شکار ہے اور پانی کے اندر بہ کر چلا جا رہا ہے کچھ کر نہیں پا رہے ہیں، یہ منظر دنیا والوں نے دیکھا،
وہ کشمیر جس کو دھرتی کی جنت کہا جاتا ہے، وہ کشمیر جس کو اس زمین کی جنت کہا جاتا ہے، اللہ نے فرمایا کہ جہاں میری نافرمانی ہو، جہاں میری سنتوں کا مذاق ہو، جہاں میرے نبی کے طریقوں کا مذاق ہو، اس جنت کو جہنم ہم بنا سکتے ہیں۔ اے لوگو، کسی نے طوفان نوح کا مذاق اڑایا ہوگا، اے لوگو، کسی نے قوم لوط کی بستی کا مذاق اڑایا ہوگا۔ فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنبِهِ فَمِنْهُم مَّنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُم مَّنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُم مَّنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کے گناہوں کی وجہ سے ہم نے ان کو پکڑ لیا، ایک تیز اور سخت آواز سے ان میں سے باتوں کو ہم نے ہلاک کر دیا، ان میں سے کچھ لوگوں کو زمین کے اندر دھسا کر ہلاک کر دیا، کچھ لوگوں کو پانی کے اندر غرق کر کر ہلاک کر دیا۔ دنیا والوں کو بتاؤ، طوفان نوح کا مذاق اڑانے والوں کو، قوم لوط پر آنے والے عذاب کا مذاق اڑانے والوں کو، قوم ثمود اور قوم عاد پر آنے والے عذاب کا مذاق اڑانے والوں کو، میرے اللہ کی پکڑ آتی ہے، میرے اللہ کی گرفت آتی ہے۔ فلما نسو ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء۔ اللہ فرماتے ہیں کہ جب تم میری ذکر سے، میری نصیحت سے، میرے قرآن سے، میری داڑھی سے، میری نمازوں سے، میرے حج سے، میرے طریقے زکات سے، میرے روزوں سے، مسجدوں سے دوری اختیار کرتے ہو، دولت کے پجاری بنتے ہو، عورت کے پجاری بنتے ہو، حیوانی پاس کے چاٹنے والے کتے بنتے ہو، سود کے اندر مبتلا ہو کر اپنی ماں کو مادر ذات برہنا کر کر 36 مرتبہ زنا کرنے والے کتے سور سے بدتر بنتے ہو، تو میں نمونہ بنا کر بتاتا ہوں، وہ دھرتی جو دھرتی کو جنت کہا جاتا تھا، وہ دھرتی جسے جنت کا نمونہ کہا جاتا تھا، میں اسے جہنم کا نمونہ بنا کر طوفان نوح کی یاد کو تازہ کرا سکتا ہوں۔ آپ کہیں گے مولانا دنیا والے فنڈ فراہم کر رہے ہیں، امدادی کیمپ قائم کر رہے ہیں، ہم اس سے منع نہیں کرتے، یہ انسانیت کا تقاضا ہے کہ اپنے ہو پرائے ہو، مصیبت کا شکار ہو، ان کی مدد کرنا چاہیے، ان کو فنڈ فراہم کرنا چاہیے، لیکن سوال یہ، وہ ارحم الراحمین، وہ اکرم الاکرمین، جو سمندر کے جھاگ کے برابر گناہوں کو معاف کرنے والا، ستاروں کی تعداد کے برابر گناہوں کو معاف کرنے والا، اور ریت کے ذرات کے برابر گناہوں کو معاف کرنے والا، اس نے کشمیر کو کیوں نہیں معاف کیا؟ اس نے جموں کو کیوں نہیں معاف کیا؟ وہ کیا جرائم تھے، وہ کیا گناہ تھے، وہ کیا خطائیں تھی؟ اور اللہ کا دستور بھی تو یہ ہے، وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ، اللہ بہت سارے گناہوں کو معاف کرتے ہیں۔ یہ نہیں کہ فجر کی نماز چھوڑی اور ظہر سے پہلے پکڑ لیا، اور ظہر کی نماز چھوڑی عصر سے پہلے اللہ تعالیٰ نے پکڑ لیا۔ مسلمانوں، یہ عبرت ہے، عبرت یا اللہ کا عذاب، یا اللہ کا قہر، یہ طوفان نوح کی یاد، یہ عبرت ہے۔ داڑیاں مڈاتے رہو گے، شادی بیاہ کے اندر فضول خرچی کرتے رہو گے، اللہ کے گھر کو ویران کرتے رہو گے، علماء کی توہین کرتے رہو گے، مدارس کا مذاق اڑاتے رہو گے، مجاہدوں کا ٹکٹا کرتا رہو گے، اور دنیا کی زندگی تمہیں محبوب ہوگی، آخرت سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ اللہ کہتے ہیں الم نہلکل اولین ثم نتبعہم الآخرین، جو ہم حالت کشمیر کے اندر لائے، تم یہ نہ سمجھو کہ تم ہل اسٹیشن پر رہتے ہو، سب کے سمندر سے اونچائی پر رہتے ہو، ہم قادر ہیں کہ تم پر عذاب نہ سکے، تمہیں میں سنابود کر سکے، تمہارے وجود کو ختم کر سکے۔ ثم نتبعہم الآخرین کذلک نفعل بالمجرمین، اللہ فرماتے ہیں مجرم جہاں بھی جا کر چھپ جائے، ہر مجرم کے ساتھ ہم یہی معاملہ کرتے ہیں۔ ایک بادشاہ نے کہا تھا، دیکھ لیں گے ملک الموت کیسے آ سکتے ہیں، دیکھ لیں گے موت ہمارا مقابلہ کیسے کر سکتی ہے، تو ایک مضبوط گنبد اس نے بنایا، اس کے اندر رہنے لگا، کھانے کی چیز چیک ہو کر آتی تھی، پانی کی چیز چیک ہو کر آتی تھی، ملکہ اس کے ساتھ تھی، رانی اس کے ساتھ تھی، ایک مکڑی نیچے سے گئی، یہ کھانا لینے گیا، پیر کے نیچے مکڑی آ گئی، تو پھر اس نے کہا ارے بھائی مکڑی میرے پیر کے اندر آ گئی، میں کیا کروں؟ ملکہ نے کہا بے وقوف راجا، بے وقوف بادشاہ،
تم اتنی بڑی سلطنت کے مالک ہو, ایک مکڑی سے کہہ رہے ہو, یہ مکڑی ہی تو ہے, کیا کر لے گی تمہارا. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ولو کن تم فی بروج مشیدہ, میرا عذاب آئے گا, میرا قہر آئے گا, میری پکڑ آئے گی, مضبوط گنبدوں کے اندر تم کیوں نہ ہو, ہم مکڑی کی شکل کے اندر پیر کے ذریعے سے وہ زہر جو ہے سرایت کرنے لگا اور آن کی آن میں دل تک پہنچ کر وہی دیر ہو کر مر گیا. اللہ کے عذاب سے کوئی ٹکر لینے والا, اللہ کے عذاب کا کوئی مقابلہ کرنے والا ہے. حدیث پاک میں سرور کونین آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس قوم کے اندر سود کی وبا عام ہو, ماٹی کیش کو گھر دو, ماٹی کیش کے گھر کے دلال بناؤ, اور ابو الفضل اور فیضی جیسے علماء سو کا پیشاب پیو, اور یہ کہو کہ صاحب 100 روپے دے کر کرایہ دے دو, کرائے پر 100 روپے کرائے پر رکھ لو مکان اور دکان. اس کے بعد میں فتوا دیا کرو. حدیث کہتی ہے کہ سو کا کاروبار عام ہوگا, شادی مہنگی ہوگی اور زنا اور فحاشی عام ہوگی, اللہ تعالیٰ کا عذاب آئے گا پانی کی شکل کے اندر. یہ پانی وہ نعمت ہے جس کو اللہ نے فرمایا وجعلنا من الماء كل شيء حي, یہی وہ پانی ہے کہ جس سے اللہ ہر چیز کو زندہ رکھتے ہیں. اور آج کے زمانے میں کمپیوٹر پانی سے چلتا ہے. کیا مطلب؟ کمپیوٹر کے لیے بجلی چاہیے اور بجلی پانی سے بنتا ہے, پنکھا پانی سے چل رہا ہے, لائٹ پانی سے چل رہا ہے, مائک پانی سے چل رہا ہے, الیکٹرانک ساز و سامان پانی سے چل رہے ہیں. اس زمانے کے اندر جب الیکٹرک کی چیزیں نہیں بنے تھی اور الیکٹرک جو کرنٹ بنتا ہے وہ پانی سے بنتا ہے. وجعلنا من الماء كل شيء حي, پانی سے ہم ہر چیز کو زندہ رکھتے ہیں. واشنگ مشین پانی سے چل رہی ہے, ہیٹر پانی سے چل رہا ہے, گیزر پانی سے چل رہا ہے, سولار سسٹم جو ہے چل رہا ہے, یہ سب چیزیں پانی کی محتاج ہیں, پانی کے بغیر ہو نہیں سکتا. اور پانی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے عظیم الشان نعمت ہے. لیکن قوم جب نافرمانی پر آتی ہے, غداری پر آتی ہے, اور قوم اللہ تعالیٰ کی معصیت اور نبی کی معصیت کے اندر اتر جاتی ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس پانی کو ہم نے زندگی کا ذریعہ بنایا وہی پانی موت کا ذریعہ بن جائے گا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جن علاقوں کے اندر سیلاب آتا ہے, طوفان آتا ہے, پانی تو نظر آتا ہے لیکن اللہ ایک ایک قطرے کا پانی کا محتاج بنا دیتے ہیں. اس لیے کہ اس پانی کے اندر مرے ہوئے جانور رہتے ہیں, اس پانی کے اندر سڑی گلی چیزیں رہتے ہیں, اس پانی میں زہریلے کیمیکل رہتے ہیں, اس پانی میں انسانوں کی لاشیں رہتی ہیں. دیکھنے کو وادی پانی کے اندر بھری ہوئی ہے لیکن پینے کے لیے ایک گھونٹ کا اللہ نے محتاج بنا دیا ہے. اس لیے کہ اگر اس پانی کو پیئیں گے تو وقت پہلے موت کو دعوت دینا پڑے گا, اور اگر نہیں پیئیں گے پانی کو تڑپ تڑپ کر مرنا پڑے گا. اللہ نے کہا جو پانی ہم نے زندگی کی چیز بنائی تھی, زندگی کا وسیلہ بنایا تھا, اس پانی میں ڈبا کر تمہیں پانی کا محتاج بنائیں گے. اور ہمارا گہرا سمبند اور تعلق پروگرام کے لیے آنا جانا لگا رہتا ہے. جب سے کشمیر کے اندر حریت اور کشمیر کے اندر آزادی کی فکریں جاگنے لگی, اس وقت سے اسلام اور مسلمان مخالف طاقتیں وہاں سرگرم ہو گئی. ان کے خیالات اور ان کے دماغ کو کنورٹ کرنے کی کوششیں شروع ہو گئی. پارک بنائے گئے, تفریحگاہیں بنائی گئی, شراب کے اڈے بنائے گئے, سنیما بنائے گئے. نیو جنریشن نوجوان لڑکوں لڑکیوں کو وہ کالجز, وہ اسکول, وہ کشمیر کی بچی جس کی پرچھائی کو کوئی نہیں دیکھتا تھا, اور اگر کوئی عورت بے پردہ چلی جاتی اس کے منہ پر آسٹ پھینک کر مار دیا جاتا تھا. یہ کہا گیا کہ اسلام کے اندر جبر نہیں, اسلام کے اندر تشدد نہیں, اسلام کے اندر اکرا نہیں. یہ کہہ کر پارک کھولے گئے, کشمیریوں نے اس کا سواگت کیا. سنیما گھر کھولے گئے, شراب کے اڈے کھولے گئے, لیلا مجنو اور شیریں فرحات اور عاشق و معشوق مل کر زنا کرنے کے اڈے جگہ جگہ کھولے گئے. کشمیریوں نے اس کا سواگت کیا, اور سود
پچانے وے فرصت کیا عالم کیا غیر عالم، کیا نمازی کیا غیر نمازی، کیا دیندار کیا غیر دیندار، پیسوں کے پجاری، دولت کے پجاری، روپیوں کے پجاری، سود کے اوپر اگر ان کو کچھ بھی مل رہا ہے اس کے لیے وہ تیار. اور باہر سے فارنرز جو آتے ہیں، ہم کو پتا نہیں کہ کشمیر کے اندر بچیوں کا سودا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، قسمت کی فطر پاک دامنی بیچی جاتی یا نہیں جاتی، لیکن علماء نے بیان کیا ہے کہ شادی اور زنا ترازو کے دو پلڑے ہیں. شادی کو اگر آسان کیا جاتا ہے تو زنا مشکل ہو جاتا ہے، اور اگر شادی کو مشکل کیا جاتا ہے زنا آسان ہوتا ہے. کشمیر میں زنا ہوتا نہیں ہوتا، بدکاری ہوتی نہیں ہوتی. فارنر اور ٹورسٹ کو کوئی بدکار، ضمیر فروش، ایمان فروش انسان اپنی بیوی، اپنی بیٹی، اپنی بہن کا سودا کرتا نہیں کرتا، اس کا تو پتا نہیں. لیکن ہاں، ہندوستان کے اندر سب سے مہنگی شادی کشمیر کے اندر کی جاتی ہے. لڑکیاں 35-35 سال کی عمر کو پہنچ جاتی ہیں، لیکن ماں اپنی بچی کی شادی نہیں کر پاتا اور باپ اپنی بچی کی شادی نہیں کر پاتا. میں کہہ رہا ہوں ہندوستان کے اندر شادی کو سب سے بڑا عذاب اور سب سے بڑا مشکل مرحلہ اگر بنایا گیا ہے تو وہ کشمیر کے اندر بنایا گیا ہے. اور علماء نے بتایا کہ جہاں شادی مہنگی ہوتی ہے وہاں زنا سستا ہوتا ہے. میرے پاس زنا کے شواہد نہیں ہے، میرے پاس زنا کے ثبوت نہیں ہے، میرے پاس کشمیریوں کی زیرت، حمیت اور ان کی بچیوں کی عصمت پر اور پاک دامنی کو داؤ پر لگانے کے ثبوت نہیں ہے. لیکن دنیا میں جو ترازو کے جو دو پلڑے ہیں فطرت کے، جو شادی کے اور زنا کے، ہندوستان کے اندر سب سے مہنگی شادی اور شادی کے اندر قیمتی سے قیمتی ترین کھانے ضائع کرنا، اللہ کی نعمت کی جو ہے توہین کرنا، یہ منظر کشمیر کے اندر دیکھا جاتا ہے. اور تیسری بات، ہمارے علماء نے جس کو محسوس کیا، ڈیڑھ سال کے اندر سینکڑوں ہزاروں کشمیری نوجوانوں کو مرتد بنایا گیا. مولانا رحمت اللہ قاسمی باڈی پورا، انہوں نے ہندوستان بھر کے علماء کرام کو بلا کر ایمان کی کیا قیمت ہے، مرتد ہونے کی دنیا میں کیا سزا ہے، اور عیسائی ہونے کے کیا نقصانات ہیں، لالچ ان کو دیا گیا، ان کے سامنے روپیہ رکھا گیا، پیسہ رکھا گیا. یہ عورتیں جو اپنے گھر سے باہر اپنے چہرے کو نہیں نکالا کرتی تھی، ان کے بیوٹی کانٹیسٹ رکھے گئے اور ان کی بیوٹی کوئن کا مقابلہ رکھا گیا، ان کی ٹینس لیگ جو ہے گیم کو رکھا گیا، ان کے فٹ بال کے گیم کو رکھا گیا، ان کے کرکٹ کے گیم کو رکھا گیا. وہاں ہمارے اکابرین مجاہدین نظام نے وہ تربیت کی تھی کہ اذان سے لے کر اقامت تک گلی کا کتا بھی گلی کے اندر جو ہے بھونک نہیں سکتا تھا، کوئی بے نمازی نظر نہیں آتا تھا. وہ ماحول جو ہمارے اکابرین اور مجاہدین نظام نے پردے کا نماز کا قائم کیا تھا، ایک وہاں پر سلیمہ گھر نہیں تھا، ایک شراب کا اڈا نہیں تھا، ایک سودی کاروبار نہیں تھا. اللہ تبارک تعالیٰ اتنا بڑا عذاب، اتنا بڑا قہر اور اتنی بڑی پکڑ جو کی ہے وہ بلا وجہ نہیں کی ہے کہ وہاں سود عام ہو چکا تھا. مسلمانوں کا مرتد ہونا، مسلمانوں کا اسلام سے پھر جانا، گلی کوچوں کے اندر ہمارے علماء کرام کو تشویش تھی کہ آخر یہ کشمیری نوجوان کس لڑکی کے پیچھے بھاگ رہا ہے، کس دولت کے پیچھے بھاگ رہا ہے، کس روپے کے پیچھے، پیسے کے پیچھے بھاگ رہا ہے. نوجوانوں کو دہشت گردی کے الزام کے اندر گرفتار کیا جاتا اور ان کے اہل خانہ کو آفر دیا جاتا کہ تمہارے بچے کو چھوڑا جائے گا، تمہارے باپ کو چھوڑا جائے گا، تمہاری بیوی اور تمہاری بیٹی کو چھوڑا جائے گا. بدلے میں پہلے پیسہ لیتے تھے، پیسہ دے دیا جاتا تھا، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ تم اپنے دین سے باز آ جاؤ، تم عیسائی بن جاؤ، تم ہندو کلچر کو قبول کر لو اور تم جو ہے اسلام مخالف کلچر کو قبول کر لو. ایسی باتیں سننے میں آئی. اپنے باپ کی رہائی کے بدلے انہوں نے دین اسلام کو چھوڑ دیا، انہوں نے قرآن کے راستے کو چھوڑ دیا. اللہ نے فرمایا وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، اے کشمیریوں جس جنت کے اندر رہ کر تمہیں گھمنڈ ہو چکا تھا. اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کے 22 پارے کے اندر سبا نام کی ایک سورت رکھی ہے، الحمدللہ الذی خلق السبا، وہاں سے شروع ہوتی ہے وہ سورت. آپ پڑھیے گا کہ معارف ان کا گاؤں تھا،
ان کے پاس پانی کی نعمت تھی، ان کے پاس بیان کی نعمت تھی، ان کے پاس ہریالی کی کھیتی باڑی کی نعمت تھی، ان کے پاس پھل اور فروٹ کی نعمت تھی، لیکن جب سبا کی قوم نے معارف کے علاقے کے اندر اللہ کی نافرمانی کی، اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی بیان کو، اسی پانی کو پھوڑ کر اللہ نے اس قوم سبا کو تباہ کر دیا، اللہ نے اس قوم سبا کو نیست و نابود کر دیا اور اس کے وجود کو مٹا کر رکھ دیا، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو کوئی یہ جرم کرے گا اور جو کوئی یہ خطا کرے گا ہم اس کے ساتھ یہ معاملہ کریں گے۔ کشمیر دنیا کی جیتی جاتی جنت کا نمونہ تھا، ہر طرف ہریالی تھی، سرسبز و شادابی تھی، یہاں ہاتھ مارو کہ آپ کو سیب مل جائے گا، یہاں ہاتھ مارو بادام مل جائے گا، یہاں ہاتھ مارو اخروٹ مل جائے گا، یہاں دیکھو زعفران مل جائے گا۔ دھرتی کی قیمتی قوم تھی اور مالدار قوم تھی، متبول قوم تھی، آپ کو بسلری کا کیا پانی ملے گا؟ حضرت اقدس ہمارے نام مولانا اندر شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ ہمالیہ کی چوٹی سے جو پانی نکل کر زمین کی طرف آ رہا ہے، حضرت نے کہا کہ دھرتی پر زمزم کے بعد کوئی بہترین پانی ہو سکتا ہے تو یہی وہ ہمالیہ کی گود سے نکلنے والا پانی ہے۔ حضرت کا کہنا یہ تھا اللہ تعالیٰ نے دنیا بھر کے اندر وہ جڑی بوٹیاں نہیں رکھی ہیں، دنیا بھر کے وید، دنیا بھر کے حکیم اور دنیا بھر کے ریسرچ اسکالر جڑی بوٹیوں کی تلاش کے اندر کشمیر کی گھاٹیوں کے اندر جایا کرتے ہیں، اللہ نے وہ نعمتیں رکھی ہیں، اور پانی جب ان کی جڑوں کو چھو کر نکلتا ہے، ان درختوں کو ٹچ کر کر مس کر کر نکلتا ہے تو وہ پانی قیمتی ہو گیا ہے۔ حضرت فرمایا کرتے تھے کہ زمزم کے بعد ہندوستان کے اندر اگر کوئی قیمتی پانی ہے، لیکن یہی پانی ان کے لیے باعث وبال بن گیا، یہی پانی ان کے لیے باعث عذاب بن گیا، لاشیں پانی کے اندر بہ رہی ہیں، قبرستان پانی کے اندر ڈوبے ہوئے ہیں، مردے کو دفن کرنے کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ اور پھر آپ کو معلوم ہونا چاہیے، لوگ کہتے ہیں صاحب وہ سوتا سوتا مر گیا، پانی میں ڈوب کر مر گیا، کہتے ہیں کہ ٹھنڈی موت مر گیا، آگ لگ کر مرا، تو کہتے ہیں کہ گرمی کی موت تڑپ کر مرا، اور ٹرین کے اندر کٹ کر مرا، کہتے ہیں کہ تکلیف کی موت مرا۔ نہیں صاحب، ان آنکھوں کا دنیا میں موتا کے ساتھ جو ہوا کے ساتھ پیش آتے ہیں، یہ آنکھ اس نتیجے کو نہیں نکال سکتی، یہ پانی عذاب ہے، یہ پانی تکلیف ہے، سوائے مجاہدوں کے لیے، سوائے مومنوں کے لیے۔ اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ اس کی روح کا استقبال کرنے والے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ جنت کی کھڑکی اور جنت کے مناظر مومن اور مجاہد و غازی کے سامنے اس منظر کو رکھ کر کہتے ہیں یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ۔ منافق کے لیے، نبی کے نافرمان کے لیے اور خدا کے نافرمان کے لیے اور سود کھانے والے کے لیے، لڑکیوں کا کاروبار کرنے والے کے لیے، علماء کی توہین کرنے والوں کے لیے، عیسائی بن کر مرتد ہونے والے کے لیے اور مدارس کا ٹھٹا کرنے والے کے لیے، اپنے باغوں کا زکات نہ نکالنے والے کے لیے، وہ پانی عذاب ہے۔ اور آپ کو کبھی کسی ندی کے اندر، کسی تالاب کے اندر، کسی سوئمنگ پول کے اندر غوطہ لگائیں اور یہ سمجھے مجھے تیرنا نہیں آتا، میں مر رہا ہوں، آپ دیکھیے گا چند لمحوں کے اندر یہ پانی آپ کے کان میں کتنا تکلیف بن کر گھستا ہے، ناک میں کتنی تکلیف بن کر گھستا ہے، حلق میں اور جسم کو یہ پانی کتنا چبونے والا ہوتا ہے۔ ہمارے آنکھوں سے دنیا کی موتوں کا تعلق نہیں ہے، بظاہر ہم دیکھتے ہیں اللہ کے راستے کا مسافر، اس کے جسم کو کاٹا جا رہا ہے، اس کو جلایا جا رہا ہے، اس کے جسم کے پرچے اڑائے جا رہے ہیں۔ ساتھ صادق مصدق اور مخبر صادق اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگوں، اس کو دیکھ کر دھوکے میں نہ آنا، اس کی آنکھ کو پھوڑا گیا، اس کی انگلیوں کو کاٹا گیا، اس کے پیر کا مسلہ بنایا گیا، اس کے جسم کے اندر تیروں کو چبایا گیا، اسے یہ نہ سمجھو، بلکہ اللہ تعالیٰ اسے شہادت کی اتنی تکلیف دیتے ہیں جتنا چونٹی کاٹنے سے بھی تم کو تکلیف نہیں ہوتی۔ دیکھنے میں آدھا کاٹے جا رہے ہیں اور ایک کو
ظلم کرنے کا انجیکشن، اس کو بھوکا رکھ کر، اس کو پیاسا رکھ کر، اس کے دل کو سلا کر، اس کے دماغ کو سلا کر اور گلے میں ظلم کرنے کا انجیکشن دے کر لایا جاتا ہے، سولی پر لٹکایا جاتا ہے، دماغ کام نہیں کر رہا ہے، میڈیکل کے حساب سے خیالات کام نہیں کر رہے ہیں، میڈیکل کے حساب سے ہوش و حواس کام نہیں کر رہے ہیں، میڈیکل کے حساب سے اور گلے کو ظلم کرنے کا انجیکشن ڈال کر لایا گیا، تلوار چلائی گئی، آنکھ دیکھ رہی ہے اور دنیا کا میڈیکل کہہ رہا ہے یہ آسان موت ہے، اگر وہ فی سبیل اللہ اللہ کے راستے کا اللہ کے راستے کی موت ہے تو یہ شہد سے زیادہ میٹھی ہے، اور اگر خدا نہ کرے وہ مجرم ہے، وہ زانی ہے، وہ ڈاکو ہے، وہ اللہ کا باغی ہے، دیکھنے میں موت آسان ہے لیکن وہ موت اس کے لیے دردناک عذاب ہے، ہم کوئی اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا پانی میں ٹھنڈی موت مر گئے، موت کا تعلق آسانی کا مشکل کا ہمارے آنکھوں سے نہیں ہے، اور میں بتاؤں یہ جو کہا جا رہا ہے کشمیریوں کا ٹھٹا کرنے کے لیے اور اعوذ باللہ مذاق اڑانے کے لیے نہیں، ہمارا ایمانی ملی فریضہ ہے، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اہل مکہ نے آپ کو ستایا تھا تو آپ نے بد دعا دی، اے اللہ احد ثانی کے عذاب میں ان کو تباہ کر دے، برباد کر دے، عذاب آیا اللہ کے نبی بد دعا دے اور عذاب نہ آئے، پانی رک گیا، بارش رک گئی، لوگ دانے دانے کے محتاج ہو گئے، لیکن جب بہت زیادہ تکلیف ہو گئی، یہی کفار مکہ جو کل آپ کو تانا تسا کرتے تھے، گالیاں دیا کرتے تھے، مکہ مکرمہ سے نکالنے کے منصوبے بنایا کرتے تھے، یہی اللہ کے حبیب پاک کا صلی اللہ علیہ وسلم منبر رسول پر تشریف فرما ہے، یہی دشمن آتا ہے اور کہتا ہے اے اللہ کے حبیب پاک کا صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے حق میں کچھ کو بھی معلوم، آپ کی بد دعا سے ہم تباہ ہوئے برباد ہوئے، اس کو بھی معلوم، اور اگر یہ عذاب ٹل سکتا ہے کہ آپ کے دو بولوں سے ٹل سکتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں دیکھا یہ غیر مسلم ہے، یہ نہیں دیکھا یہ مشرک ہے، یہ نہیں دیکھا یہ کافر ہے، یہ نہیں دیکھا مجھے ستانے والے ہیں، مارنے والے ہیں، اسلام مسلمانوں کے دشمن ہیں، آپ نے دعا کر دی، علماء نے اس حدیث سے نتیجہ حاصل کیا ہے کہ جو قوم حساب کا شکار ہو وہ اپنے ہو، وہ پرائے ہو، رب درجات کے لیے حالات آئے ہو یا بطور عذاب کے ان پر حالات آئے ہو، یہ ہماری ملی دینی اور انسانی فریضہ ہے کہ ہم جان و مال سے ان کی مدد کریں، میں اس کو منع نہیں کرتا، میں حالات اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ جو اللہ کشمیر کو سیلاب سے دو چار کر سکتا ہے وہی اللہ کرناٹک کو اپنی پکڑ کے اندر پکڑ سکتا ہے، نہ سائنس بچا سکتی ہے، نہ ٹیکنالوجی بچا سکتی ہے، نہ روپیہ بچا سکتا ہے، نہ پیسہ بچا سکتا ہے، نہ باباز بچا سکتے ہیں، نہ بادشاہ بچا سکتا ہے، نہ ملٹری بچا سکتی ہے، نہ پولیس بچا سکتی ہے، اللہ تعالیٰ پکڑنے پر آئے کوئی طاقت بچانے والی نہیں، کوئی طاقت اللہ کے عذاب سے ٹکر لینے والی نہیں، جن اسباب کی وجہ سے کشمیر کے اندر عذاب آیا، طوفان نوح کی یاد تازہ ہو گئی، میں یہ کہتا ہوں مسلمانوں وہ اسباب سود کے، وہ اسباب علماء کی توہین کے، وہ اسباب ایمان کی بے قدری کے، وہ اسباب مرتد ہونے کے، مرتد ایک ظاہری طور پر ہو جایا جاتا ہے اور مرتد ایک دل و دماغ سے ہویا جاتا ہے کہ مجھے بسواس پسند نہیں، یہ خشمی ارتداد ہے، مجھے داڑھی پسند نہیں، مجھے پردہ پسند نہیں، مجھے حلال پسند نہیں، یہ قلبی اور دل کے اعتبار سے مرتد ہونا ہے، ان وجوہات کی وجہ سے ان میں سب سے بڑی اہم وجہ یہ ہے، کان کھول کر سنو جس کو آج ہماری زبان میں کہتے ہیں سر پکڑو کام کرنا، مجاہدان انسان جو کشمیر کی سرزمین میں ہماری ماں اور بہنوں اور امت کی بیٹیوں کی عصمت کو بچانے کے لیے آئے تھے، اور ان کی پاک دامنی کو بچانے کے لیے آئے تھے، نوجوانوں کو راہ راست پر لانے کے لیے آئے تھے، اعلی کلمۃ اللہ کے لیے آئے تھے، کل تک کشمیر کے مسلمان ان کو پناہ دیا کرتے تھے، ان کی مہمان نوازی کیا کرتے تھے، حتیٰ کہ
بعض مرتبہ ان کے مخالفین آیا کرتے اپنی بیٹیوں کے پہلوؤں میں سلا کر یہ کہہ دیتے تھے یہ ہمارے داماد ہے، یہ ہمارے بیٹی کے خاوند ہیں، یہ ہمارے بہنوی ہیں، ہمارے بہن کے خاوند ہیں۔ کتنی قربانیاں دینے والی قوم تکوں کے اندر بک گئی، پانچ پانچ ہزار کے اندر وہ مجاہدین نظام کی مخبری کرنے لگے، ان کے ایسے پتے بتانے لگے جو ان کی ماں اور بہنوں کی عزتوں کو بچانے کے لیے آئے تھے، ان کے نوجوانوں کی زندگی کو جنت کے راستے پر لگانے کے لیے آئے تھے، جو مساجد اور مدارس کے تحفظ کے خاطر آئے تھے، پانچ پانچ دو دو ہزار کے اندر ان کی مخبری کر کر ان کی زندگی کو اجیرن بنا دیا۔ اللہ کی پکڑ آ گئی کہ جنہوں نے اپنی بیویوں کی قربانی دے کر، اپنی ماں باپ کی قربانی دے کر، اپنی اولاد کی قربانی دے کر، اپنے ملک کی قربانی دے کر تمہاری ماں اور بہنوں کی فکر کے خاطر آئے تھے، تمہارے نوجوانوں کی فکر کے خاطر آئے تھے، تمہارے اندر حلال و حرام کی تمیز کرنے کے لیے آئے تھے، تم نے ان کی مہمانی کا حق اور میزبانی کا حق پورا نہیں کیا۔ مسلمانوں، اگر تم میں کوئی دین کا داعی ہے، تم میں اگر کوئی دین کا مجاہد ہے، تم میں اگر دین کا غازی ہے، صرف پکڑو کام کرو گے، اللہ کی قسم طوفان نوح کا شکار ہو گے، اللہ کی قسم قوم لوط پر آنے والے عذاب کا شکار ہو گے، قوم ثمود اور قوم عاد پر کشمیر والوں کی سب سے بڑا غلطی، سب سے بڑا جرم یہ تھا کہ انہوں نے رہبروں اور رہزنوں کے اندر فرق نہیں کیا، چند تکوں کے اندر انہوں نے اپنے محافظوں کا سودا کر دیا، اپنی ماں اور بہنوں، اپنی مت کی بیٹیوں کی محافظوں کا انہوں نے سودا کر دیا، جو ان کے ایک وقت کی روٹی کا کھانا کھا کر بھی وہ روٹی کا پیسہ دے کر جاتے تھے، ایک رات بھی آرام کرتے تو ہوٹل کا کرایہ دے کر جایا کرتے تھے۔ ان ظالموں نے ان کے ساتھ غداری کی۔ اگر میری بات اہل کشمیر تک پہنچ سکتی ہے، وہ کان کھول کر سن لے، اس جرم سے وہ توبہ کرے، اس گناہ سے وہ توبہ کرے۔ علماء کرام نے حدیثوں کی روشنی کے اندر، کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ یہ سیلاب، یہ طوفان، یہ زلزلہ، یہ حادثہ، یہ مشکلات اللہ کا عذاب ہے یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت کے جھٹکے ہیں، یہ کیسے پہچانا جائے گا؟ آپ کہہ سکتے ہیں مولانا کشمیریوں پر آزمائش کا وقت آیا ہوگا، امتحان کا وقت آیا ہوگا، اور آپ کو مائک ملا اور آپ گناہ گناہ میں مٹ گئے، آپ نے سوچ کا اس وقت ہمارے جنوب ہندوستان کے ایک مشہور عالم وہاں 30 اگست سے 30 ستمبر سے 7 اگست تک کے پروگرام کے اندر جو ہے ستمبر کے 30 اگست اور 7 ستمبر کے درمیان پروگرام میں گئے تھے، اور انہوں نے خود کہا کہ 95% کشمیری سود اور انٹرسٹ کی وبا کے اندر مبتلا ہے، اور اسی سلسلے میں بانڈی پورہ کے مدرسے کے علماء کرام نے ان کو اور دوسرے علماء کو مدعو کیا تھا کہ اہل کشمیر کے سامنے ایمان کی قیمت بیان کی جائے، رشتے حلال کی قیمت بیان کی جائے، اور سود کی برائی بیان کی جائے۔ الحمدللہ جب یہ حالات آئے، پانی چڑھنے لگا، پہلی دوسری منزل، تو فرماتے ہیں کہ ہم تیسری منزل پر چلے گئے، اور کسی طریقے سے فوجیوں کو بلایا گیا اور بوٹ پر بیٹھ کر وہ ایئرپورٹ تک پہنچے۔ میں اس عالم کا نام نہیں لوں گا، انہوں نے اس صورتحال کو دیکھ کر بتایا، اور یہ کیسے پتا لگے گا؟ آپ کہیں گے یہ اللہ کی رحمت بھی ہو سکتی ہے اور رحمت کا جھٹکا بھی ہو سکتا ہے، آپ گناہ گناہ میں بیٹھ گئے۔ نہیں، اللہ کی رحمت کا جھٹکا اور اللہ کے عذاب کا فرق یہ ہے، حالات آتے ہیں، حالات کے جانے کے بعد بندے کے اندر رونا، گڑ گڑانا، آنکھوں سے آنسو کے قطرے آنا، مسجد کی طرف دوڑنا۔ حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر تیز آندھی آتی، تیز ہوا چلتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کی طرف جایا کرتے تھے۔ جب کشمیر کے اندر اتنا بڑا جھٹکا لگا، رحمت کا ہونا یہ چاہیے تھا، علماء کے قریب ہوتے، مرتد ہونے سے توبہ کرتے، اور اپنی بچیاں پرائے کے گھروں میں چلی گئیں ان کو لانے کی فکر کرتے، اپنے بچے مرتد ہو گئے ان کو کلمہ پڑھا کر تجدید ایمان کی فکر کرتے۔ ٹی وی یہ خبر دے رہا ہے، میڈیا یہ خبر دے رہا ہے کہ پانی دوسری منزل سے پہلی منزل تک اور پہلی منزل سے سڑک پر جانے کے بھی قریب نہیں ہوا، یہی کشمیری دوسری کشمیروں کے گھروں کو لوٹنے لگا۔
ان کے ٹی وی سیٹ کو اٹھا لیا، ان کے ہیٹر کو اٹھا لیا، اور ان کے سونے کے ساتھ و سامان کو اٹھا لیا، اور ان کے برتنوں کو اٹھا لیا۔ اللہ کا عذاب ابھی چھٹا نہیں، چوری کے اندر مبتلا ہو گئے، ڈاکے کے اندر مبتلا ہو گئے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ کشمیر کی سرزمین کے اندر 95% کلمہ گو مسلمان ہے، کوئی غیر تو نہیں۔ مسلمان، مسلمان کا گھر اللہ کے عذاب کی جھلکیاں، اللہ کے عذاب کے جھٹکے، ابھی طوفان نوح کے مصیبت اور طوفان نوح کی چھوی ابھی آنکھوں کے سامنے ہے۔ گھروں کو لوٹنا شروع کر دیا تو اسے رحمت کا جھٹکا کہیں گے، خدا کا عذاب کہیں گے۔ آپ فیصلہ کریں، رو رہے ہیں ہمارا گھر، ایک تو ہماری بیوی چلی گئی، بچے چلے گئے، گھر کا ساز و سامان کو لوٹ لیا، پولیس نے نہیں لوٹا، ملٹری نے نہیں لوٹا، مسلمان مسلمان کے گھر کو۔ ابھی یہ پانی سڑکوں کے اندر جمع ہے، ابھی یہ پانی گراؤنڈ فلور کے اندر جمع ہے، ابھی یہ پانی کھیت و کھلیان کے اندر جمع ہے۔ خدا کے عذاب سے چھٹ کے آنکھوں کے سامنے دکھائی دے رہے ہیں، اور مسلمان مسلمان کے گھر کو لوٹ رہا ہے۔ تو یہ رفع درجات کے لیے ہے رحمت کا جھٹکا یا خدا کا عذاب ہے؟ بہرحال مسلمانوں، یہ نہ سمجھو کہ کشمیر پر جو خدا گرفت لانے والا ہے وہ ہم پر قدرت رکھنے والا نہیں ہے۔ حدیث پاک کے اندر جو اسباب بتائے گئے، زکات کا نہ دینا، فحاشی کا عام ہونا، بے حیائی کا عام ہونا، وہ کشمیری گڑیا جس کی پرچھائی بھی پانی پر نہیں پڑا کرتی تھی، اسلام مسلمان دشمنوں نے اس کو اتنا بے حیا بنایا۔ ہم نے خود کئی مرتبہ دیکھا، ٹو ویلر کوئی لڑکا چلاتا ہوا جاتا ہے تو ایک کشمیری لڑکی، ایک کشمیری عورت، ماں بہن اس کو لفٹ دینے کے لیے کہتی ہے۔ میں یہ منظر دیکھ کر حیرت میں رہ گیا کہ ہمارے جنوبی ہندوستان کے اندر 70-80 سال کی بڑھیا بھی غیر مرد کے پاس نہیں بیٹھتی۔ یہاں سرکاری غیر سرکاری بسوں کے اندر اور ٹرینوں کے اندر لیڈیز کی سیٹوں کو مخصوص کیا گیا ہے، جو مجاہدوں کے میزبان تھے، غازیوں کے میزبان تھے۔ ان کی تہذیب اور ان کے کلچر پر اس درجے ڈاکہ ڈالا گیا کہ آج سرے راہ کھڑے ہو کر ایک غیر محرم، وہ لچا ہے، لپنگا ہے، زنا کا عادی ہے یا غیر زانی ہے، اس کے ساتھ ٹو ویلر کے اندر لفٹ مانگتی ہوئی ملتی ہے۔ آپ کو کرناٹک کے اندر، چنئی کے اندر، حیدرآباد کے اندر، کیرلا کے اندر یہ تہذیب اور یہ کلچر دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ بہرحال مسلمانوں، اگر ہمیں اللہ کے عذاب سے بچنا ہے، توبہ کرنا پڑے گا، اعمال صالحہ کی طرف آنا پڑے گا۔ اللہ بھی ایک مہلت کی ڈھیل دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ بھی ایک وقت مقرر کرتے ہیں۔ کرناٹک کا مسلمان بھی، بنگلور کا مسلمان بھی غداری کے اندر آگے بڑھ رہا ہے، بے وفائی کے اندر آگے بڑھ رہا ہے، معصیت اور خدا کی نافرمانی کے اندر آگے بڑھ رہا ہے۔ نہ حلال کی تمیز ہے، نہ حرام کی تمیز ہے، نہ نماز کی پابندی ہے، نہ لباس اسلامی ہے، نہ چہرہ اسلامی ہے، غیروں کے طور طریقے اپنا رہا ہے۔ اللہ نے سورہ منصلاف کے پہلے رکوع کے اندر ارشاد فرمایا، الم نهلك الاولین، کہ ہم نے تم سے پہلے لوگوں کو ہلاک نہیں کیا؟ آنکھوں سے طوفان نوح کو تو نہیں دیکھا ہوگا، کشمیر کو تو دیکھا ہوگا۔ ثم نذبحهم الاخرین، ہم اس کے بعد بھی جو لوگ یہ کام کریں گے اسی راستے پر چلائیں گے۔ کذالک نفعل بالمجرمین، اسی طرح ہم ہر مجرم کے ساتھ معاملہ کیا کرتے ہیں۔ ویل یومئذ للمکذبین، تباہی ہو، بربادی ہو اس دن جھٹلانے والوں کے لیے۔ حضرات، اس طریقے سے حالات آئے بری موت سے بچنے کے لیے، حدیث پاک میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے معلوم نہیں آج میں چیخ رہا ہوں، چلا رہا ہوں، میری موت کا نہ مجھے پتا ہے۔ آپ بیٹھے ہی رہے ہیں، آپ کی موت کا آپ کو پتا نہیں، کسی کو پتا نہیں۔ وہ کٹ کر مرنے والا ہے، وہ جل کر مرنے والا ہے، وہ ڈوب کر مرنے والا ہے، وہ زمین میں دھس کر مرنے والا ہے، وہ ہوائی جہاز کے اندر اقبا ہو کر مرنے والا ہے، وہ ٹرین کے ایکسیڈنٹ کے اندر ٹکڑے ہو کر مرنے والا ہے، وہ ہائی وے کے اندر ٹو ویلر کے ٹکرانے
کے بعد اس کا بھیجا پھٹ کر جا کر ہائی وے میں پڑے اور کتا اس کے بھیجے کو چاٹ کر کرنے والا ہے، کوئی اپنے انجام سے آگاہ نہیں، کوئی اپنے موت سے آگاہ نہیں۔ قربان جائے فدا کا حبیب امی یا رسول اللہ، آپ پر میری ماں، میرے باپ، میری آگ اولاد، میری روح آپ پر قربان ہو۔ مسلمانوں کے لیے اتنا رحم اور کرم کا معاملہ فرمایا، بری موت سے بچنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وظیفہ دیا، کوئی اگر صبح میں 25 مرتبہ، شام میں 25 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھے گا، اس بری موت سے اللہ تعالیٰ اسے دوچار نہیں کرے گا۔ اللہم بارک لی فی الموت وفیما بعد الموت، اے اللہ میری موت کے اندر برکت، میری موت کے بعد والی زندگی میں خیر و برکت نصیب فرما۔ اس دعا کو لکھو، اس دعا کو ٹنگاؤ اپنے گھروں کے سامنے، اپنی بیوی اپنے بچوں کو لکھ کر پڑھاؤ، کل کس طوفان کا سامنا ہونے والا ہے، کل کس فرقہ وارانہ فساد کا سامنا ہونے والا ہے، کل کس ایکسیڈنٹ کا سامنا ہونے والا ہے۔ آدمی خوشی اور حیات پودینہ لینے کے لیے نکلتا ہے، لیکن ٹوٹی ہوئی باڑی پوسٹ مارٹم کر کر، اس کی کھوپڑی کو پھوڑ کر، اس کے جسم کو پھاڑ کر، پوسٹ مارٹم کی آواز جسم اس کے جو ہے گھر کے اندر داخل ہوتا ہے۔ حضرات میں نے بتایا تھا کہ حضرات غازیان کرام اور طرفداران شہادت کی بے حرمتی کی تھی۔ ہمارے خاندان کے اندر ایک واقعہ ہوا تھا جس کا میں نے رمضان المبارک کے اندر تذکرہ کیا تھا، کہ ایک ماما نے ایک کشمیری بھانجی کے ساتھ برا سلوک کیا، اس کے جسم کو چیرا، 7 سالہ بچی تھی، ہاتھوں کو توڑا، سر کے ٹکڑے کیے، جسم کا سیما بنایا، پوٹلی بنا کر اس نے پلنگ کے نیچے رکھا۔ رمضان المبارک کے اندر میں نے آپ کو واقعہ بیان کیا تھا۔ رمضان المبارک کے بعد ان کے اہل خانہ کا مجھے فون آیا کہ تمام لوگ عیادت کے لیے آئے، تعزیت کے لیے آئے، آپ تشریف نہیں لائے۔ اس حادثے کے بعد پہلا دعا کا فون ہم نے آپ سے کیا تھا اور پہلی دعا کی درخواست، لیکن رمضان میں اعتکاف کے ایام میں آپ کا فون بند تھا۔ چنانچہ میرا ملی اور صلہ رحمی کی ذمہ داری تھی کہ میں اس کو عیادت کے لیے جاتا، میں اپنے اہل خانہ کے ساتھ عیادت کے لیے گیا، تمام صورت حال کو سنا۔ باپ کشمیری کا کیا جملے تھے اس نے بتایا، اس نے کہا کہ ہماری کشمیر کے اندر دہشت گردی ہوتی ہے، اس نے کئی بزرگوں کے کارناموں کو دہشت گردی سے تعبیر کیا، کہا ہمارے علاقے میں دہشت گردی ہے، خون خرابا ہے، آئے دن نوجوانوں کا اغوا ہے، آئے دن بم بلاس ہے، آئے دن گرفتاریاں ہیں۔ ہم نے کہا کہ بنڈور پر امن شہر ہے، اور وہ علاقہ جہاں اس نے اپنی بیوی کو رکھا تھا، ذاتی مکان دلا کر، سسرال والے بھی اپنے والے بھی قرب و جوار میں تھے، وہ اس نے یہ جملہ کہا کہ کشمیر کی مصیبتوں سے بچنے کے لیے یہاں آیا۔ میں نے بتایا کہ کشمیر کے اندر جو عذاب آیا، کشمیر کے اندر جو پکڑ پکڑ ہوئی، وہ اس لیے ہوئی کہ انہوں نے طلبگاروں نے شہادت کی ہمت افزائی نہیں کی، ان کی مہمان نوازی نہیں کی، اس سے بچ کر ڈگری کے نام پر، ایجوکیشن کے نام پر، نوکری کے نام پر، جو لوگ بزدل اور جو لوگ نسل حرامی، اس سرزمین کو چھوڑ کر، ان کی خدمت کو چھوڑ کر یہاں یہ سوچ کر آئے کہ یہاں پر وہ چیز نہیں۔ اللہ نے کہا کہ تم ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تم جہاں بھی چلے جاؤ ہماری پکڑ تمہارا پیچھا کرے گی۔ آپ کہیں گے خطا اس نے کی، 7 سالہ بچی پر یہ حادثہ کیوں پیش آیا؟ اللہ یہ معاملہ کرتے ہیں کہ روح بچی کی پہلے ہی نکال لیتے ہیں، سر کٹتا ہے بچی کو پتا نہیں چلتا، ہاتھ کاٹے جاتے ہیں بچی کا پتا نہیں چلتا۔ بیماریاں اللہ بچوں کو کیوں دیتے ہیں؟ بالغ ہونے سے پہلے بچہ تو مکلف نہیں ہوتا، ماں کو تکلیف دینے کے لیے، باپ کو عذاب پہنچانے کے لیے، اس لیے کہ ماں کو بیماری آ جائے ماں برداشت کر لے گی، باپ کو بیماری آئے باپ برداشت کر لے گا، اولاد کی بیماری کو ماں باپ کو دیکھا نہیں جاتا۔ اللہ کہتے ہیں کمینے، ہم چھوٹے موٹے جھٹکے دے کر تجھے سنبھالنا چاہے، تو نہیں مانا، تو اس دھرتی کو چھوڑ کر، ان بزرگوں کی دھرتی کو چھوڑ کر آیا، تو ہم نے تیرے پیچھے عذاب کو لگا دیا۔ بچی پر عذاب نہیں آیا، بچی کی ماں پر عذاب آیا،
جب اس کے جوتے دیکھے گی تو روئے گی، باپ اس کا یونیفارم دیکھے گا تو روئے گا، جب اسکول کا ٹائم ہوگا، بچی بنتی تھی سنورتی تھی، اسکوٹر میں بٹھا کر وہ گاڑی تک جاتا تھا، اسکول تک چھوڑ کر آتا تھا، ڈھائی بجے تین بجے اسکول چھٹی تھی، وہ اس وقت لے کر آتا تھا، اپنے ہاتھ سے ٹیفن کھلاتا تھا، ایک ایک وقت اجدا بن کر اللہ ڈسائے گا کہ تو طلبگارہ میں شہادت غازیان عمر کی سرزمین کو چھوڑ کر امن کے نام پر تو آیا، تو ہم فساد یہاں بھی وقع کر سکتے ہیں، عذاب یہاں بھی دے سکتے ہیں۔ بہرحال مسلمانوں، وہ چیزیں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی دے سکتا ہے، اللہ ہماری حفاظت فرمائے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ دوسروں کو دے کر، حدیث پاک میں آہائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بس دعیدو ما وعیدہ لغیر، نیک بخت وہ ہے جو دوسروں کو دیکھ کر عبرت حاصل پڑے، اپنے گناہوں سے توبہ کرو، اپنے چہرے پر سنت رکھو، کیا پتا کہ اس کشمیری نوجوان کا کہ جس نے یہ سوچا ہوگا کہ میں شادی کر لوں گا تو داڑھی رکھ لوں گا، میں نانا بن جاؤں گا تو داڑھی رکھ لوں گا، میں دادا بن جاؤں گا تو داڑھی رکھ لوں گا، کیا پتا اس مرتد کا کہ چند دنوں تک پیسوں سے عیش و عشرت کی زندگی گزار لوں گا، لیکن سیلاب نے طوفان نے اسے موقع نہیں دیا، وہاں کی میڈیا نے لکھا ہے اور اس نے جو ہے ٹیلی کاسٹ کیا ہے کہ لاشوں کو دفن نہ کرنے کی وجہ سے اور لاشیں انسانوں کے ہاتھ کو نہ لگنے کی وجہ سے، انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ کتے انسانوں کی لاشوں کو کھا رہے تھے۔ پڑھو اللہم بارک لی فی الموت وفیما بعد الموت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وظیفہ دیا ہے، اور پڑھو جب گھر میں داخل ہو، ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، اللہ سکون کا گھر دیا ہے، اللہ سکون کا کھانا دیا ہے، اللہ سکون کی سواری دی ہے، اللہ عزت کی روٹی دی ہے، ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، اے اللہ اگر تو چاہتا تو کیڑے مکوڑے کھانے پر مجبور کر سکتا تھا، اے اللہ اس دھرتی پر کچھ لوگ وہ ہیں کہ جن کے بارے میں وہاں کے علماء نے کہا کہ مرے ہوئے جانور کو وہ کھا سکتے ہیں، اے اللہ اس دھرتی پر کچھ بچے وہ ہیں کہ وہاں کے علماء نے کہا کہ ان کو کتیا کا دودھ پلایا جا سکتا ہے، سوانی کا دودھ پلایا جا سکتا ہے، اے رب کریم سود سے بچا کر، رشوت سے بچا کر، حرام سے بچا کر، چوری سے بچا کر، ڈاکے سے بچا کر، اے اللہ رات کی سوکھی روٹی بچے ہوئے باقی سالن سے دے رہا ہے، پڑھو دل کی گہرائیوں سے پڑھو، اللہم لک الحمد ولک الشکر، اے اللہ جس کے پاس اربوں خربوں کا بنگلہ ہے وہ تیسری منزل پر کھڑے ہو کر کافروں مشرکوں کی طرف، جس کے ہاتھ کل ربنا آتینا کے لیے نہیں اٹھتے تھے، جس کے صبح کل تہجد سے نہیں ہوتی تھی، فجر سے نہیں ہوتی تھی، آج وہ تیسری منزل پر کھڑے ہو کر کافروں مشرکوں کے ہیلی کاپٹر کی طرف دیکھ رہا ہے، کھانے کی پاکٹ پھینکے گا، وہ پانی کی جو ہے بوتل کو پھینکے گا، اے اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، اے اللہ میں اس کا مالک بھی نہیں اور تو نے دیا ہے میں سمجھ بھی نہیں کرتا، یہ سورہ کہف کے اندر اللہ نے مسلمانوں کو سبق دیا ہے، اللہ کی نعمت ملے، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ کہو، گھر میں داخل ہو، کپڑا پہنو، سواری میں بیٹھو، کھانا کھاؤ، ہمارا کچھ نہیں اللہ، ہمارا کچھ نہیں اللہ، پھر برے حالات سے ہمارا سامنا نہیں ہو سکتا۔ مسلمانوں اللہ کے لیے ڈرو، اللہ کا تقوی اتنا اپناؤ، اللہ کا خوف اپنے دلوں کے اندر پیدا کرو، اللہ کی پکڑ آئے گی، فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنبِهِ فَمِنْهُم مَّنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُم مَّنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُم مَّنْ قَصَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُم مَّنْ أَغْرَقْنَا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَٰكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، اللہ کہتے ہیں مجھے کیا پڑا ہے، میں اپنے ہاتھوں سے آدم کو بنا کر اس بنو آدم کو آگ کے حوالے کرو، اس بنو آدم کو زمین میں دھکاؤ، اس بنو آدم کو پانی میں غرق کرو، وما کان اللہ لیظلمہم، اللہ ظلم نہیں کرتا، ولکن کانوا انفسہم یظلمون، انہوں نے نماز کو چھوڑ کر، داڑیاں مڑا کر، علماء کی توہین کر کر، مدارس کی توہین کر کر، سود کو کھا کر، سود سے بچو مسلمانوں، رشوت سے بچو مسلمانوں، حرام روزی سے بچو، اپنا کمایا ہوا کام نہیں آتا، غیروں کا دبایا ہوا مال کام آئے گا، چار کی بیوی سے بچو، دھوکہ دینے سے بچو، جن کے اپارٹمنٹ تھے، جن کے بنگلے تھے، جن کی کوٹیاں تھی، جن کی عمارتیں تھے، اللہ نے بتایا
تیسری منزل پر کھڑے ہیں، جن کے ہاتھ کل آسمان کی طرف دعا کے لیے نہیں اٹھتے تھے، آج ایک ایک نمازے کے لیے ان کے ہاتھ اٹھ رہے ہیں، جن کے ہاتھ تہجد میں اشراق میں ابابیل میں نہیں اٹھتے تھے، ایک ایک بوند پانی کے لیے پانی میں ڈبا کر اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے میں ان کا مذاق نہیں کرتا، میں ان کا ٹھٹا نہیں کرتا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ قرآن یہ کہتا ہے وما کان اللہ لیظلمہم، اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کرتا، ولکن کانوا انفسہم یظلمون، یہ لوگ اپنے اوپر ظلم کرنے والے ستم کرنے والے ہیں۔ مسلمان جان کر بوجھ کر آج گناہ کر رہا ہے، چلو زانی زنا کر رہا ہے تو زنا کرنے میں مزہ ملتا ہے اس کو، عصمت لوٹنے والا عصمت لوٹ رہا ہے عصمت کے لوٹنے میں مزہ ملتا ہے، شراب پینے والا شراب پی رہا ہے شراب کے پینے میں مزہ ملتا ہے، افیم گانجا چرس استعمال کرنے والا کر رہا ہے، چلو افیم میں چرس میں گانجے میں اس کو مزہ مل رہا ہے، لیکن شادی بیاہ کا معاملہ کیا ملتا ہے مسلمانوں؟ نبی کی سنت سے منہ موڑ کر کیا ملتا ہے مسلمانوں؟ حماقتی کر کر کیا ملتا ہے مسلمانوں؟ بے وقوفی کر کر کیا ملتا ہے مسلمانوں؟ اپنی تباہی بربادی کی خبر خود اپنے صبر اور خدائی سے کھود کر کیا ملتا ہے تمہیں؟ کس کو خوش کرنے کے لیے تم فضول خرچی کر رہے ہو؟ کس کو خوش کرنے کے لیے جے بہن چالت لے رہے ہو؟ کس کو خوش کرنے کے لیے 2.5 لاکھ 3 لاکھ کا شادی کھانا لے رہے ہو؟ کس کو خوش کرنے کے لیے ہزاروں قسم کے کھانے مرغوب قسم کے کھانے رکھے ہو؟ کس کو خوش کرنے کے لیے خدا کی سنتوں کا خدا کے طور طریقوں کا اور نبی کی سنتوں کا قتل عام کر رہے ہو؟ آج کل لڑکی والوں کو کہا جاتا ہے کہ صاحب لڑکے والے لڑکی والوں کی ضیافت نہیں چاہتے، لڑکے والے ولیمہ کرنا چاہتے ہیں، لڑکی والوں کا کھانا حرام ہے، یہ منبر رسول سے بیٹھ کر میں کلم کلا دن کے اجالے میں ڈنکے کی چوٹ سے یہ اعلان کر رہا ہوں، کوئی مائی کلال اس کے مقابلے میں کوئی جواز کا فتویٰ لائے حلال کا فتویٰ لائے تو لا کر بتائے، اس لیے کہ قرآن شریف کے اندر اللہ نے فرمایا کوئی مال کسی کا کسی کے لیے حلال ہوتا ہے تو صرف دو طریقوں سے حلال ہوتا ہے، لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارتا عن تراضی منکم، اے مسلمانوں ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے مت کھاؤ مگر یہ کہ تجارت ہو، میں نے اس رومال کو 10 روپے میں آپ کو بیچ دیا، یہ رومال آپ کے لیے حلال ہو گیا، آپ نے اپنا موبائل مجھے 2000 میں بیچ دیا تو یہ کاروبار ہوا، میں نے 2000 روپے دیے اور موبائل لے لیا، یہ موبائل میرے لیے حلال ہو گیا، ہر طرح کی مل کو ایک تو کاروبار ہوا اور دوسرا یہ کہ آپ نے کہا کہ آپ ہمارے بڑے ہیں آپ ہمارے خطیب ہیں آپ ہمارے مولانا ہیں، مولانا صاحب یہ رومال آپ لے لیجیے میں تحفہ دے رہا ہوں، یہ عطر آپ لے لیجیے یہ مسواک آپ لے لیجیے یہ گاڑی آپ لے، ان تراضی مین کو دینے والا اپنے قلب کی گہرائی رضامندی سے اور خوشی سے وہ چیز دے رہا ہو، یا تو بیچ رہا ہو یا تو خوشی سے دے رہا ہو، ان دو ہی شکلوں میں وہ چیز حلال ہو سکتی ہے، یا تو کاروبار بزنس یا نہیں خوشی سے لیوا دینی ہو، یہ جو لڑکی کی دعوت ہے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں ان کو جبر کیا جاتا ہے، ان پر ظلم کیا جاتا ہے کہ 10-50 آدمیوں کا ولیمہ ہوگا اور 5000 بھوکے کتے تمہاری ہڈی کو توڑ توڑنے کے لیے آئے تھے، بیچارہ مجبور، اگر نہ مانے بیٹی نہیں نکلے گی بہن نہیں نکلے گی، ایک معاملہ تو یہ ہے، اور دوسرا معاملہ یہ ہے کہ لڑکے والے منع بھی کرتے ہیں کہ صاحب اپنا ولیمہ اپنی استطاعت کے مطابق کریں گے، لیکن لڑکی والے کہتے ہیں ہماری ناک کا سوال ہے ہماری عزت کا سوال ہے ہمارے سماج سوسائٹی کے اندر ہمارا مقام ہے، ہم دعوت نہیں کھلائیں گے تو لڑکی جو ہے لوگ کیا کہیں گے، تو یہ تو اپنی مرضی سے کھلا رہے ہیں لیکن مرضی سے کھلا رہے ہیں، چوری کے کام میں جرم کے کام میں گناہ کے کام میں یہ اپنا کام شامل کر کر اس کام کو جو ہے مدد پہنچا رہے ہیں، سورہ مائدہ میں اللہ نے فرمایا تعاونوا علی البر والتقوی
نیکی اور تقوی کے معاملے میں ایک دوسرے کی مدد کیا کرو. ولا تعاملوا على الاثم والعدوان, عدوان نافرمانی اور گناہ کے معاملے میں ایک دوسرے کی مدد نہ کیا کرو. میں اپنی بیٹی کی نکاح کا کھانا لڑکے والوں کے منع کرنے کے باوجود اپنی مرضی سے کھلا رہا ہو, لیکن جو ظلم ہو رہا ہے سماج پر, جو سوسائٹی پر لڑکی والوں پر تشدد ہو رہا ہے, 100 مرتبہ ہوا تو میں اپنا یہ کام کر اس گناہ میں معصیت میں میں ووٹ کو بڑھا رہا ہوں. میرے کرنے کی وجہ سے وہ ووٹ 101 مرتبہ ہو گیا. میری پیشانی پر نہیں لکھا ہوا ہے کہ میں اپنی مرضی سے کھلا رہا ہوں یا جبرن کھلا رہا ہوں, لیکن وہ معاملہ جو پہلے سے چلا رہا ہے میرے کرنے کی وجہ سے وہ تعداد بڑھ گئی, اور گناہ اور معصیت کے معاملے کے اندر میں نے اپنے عمل سے اس کی مدد کی. تو لہذا اگر لڑکی والے اپنی مرضی سے بھی کھانا کھلاتے ہو, دعوت کرتے ہو, تو تمہیں اور میں جا کر کھانا جائز نہیں, حرام ہے, اس لیے کہ وہ اپنی مرضی سے کر رہے ہو, لیکن گناہ اور معصیت کے کام میں اپنا کام ملا کر گناہ اور معصیت کے کام کو وہ پاور پہنچا رہے ہیں, وہ تقویت پہنچا رہے ہیں, وہ طاقت پہنچا رہے ہیں. اپنے پیٹ کو حرام لقموں سے محفوظ کرنا چاہتے ہو تو شکرانے کی دعوت سے پرہیز کرو, ہلدی کی دعوت سے پرہیز کرو. اپنے پیٹ کو حرام کے لقموں سے بچانا چاہتے ہو تو شادی جو لڑکی والوں کی طرف سے کھانا کھلایا جاتا ہے یا ولیمہ تو کیا جاتا ہے لیکن اس ولیمے کے اندر بے پردگی ہوتی ہے, اس ولیمے کے اندر کیمرہ کشی ہوتی ہے, اس ولیمے کے اندر ویڈیوگرافی ہوتی ہے, اور اس شادی کے اندر لڑکا حریص لالچی کتا فقیر بن کر لڑکی والوں سے جہیز کی رقم لیا ہے, جوڑے کی رقم لیا ہے, ہمارے جانے کی وجہ سے ایک اور لگتا ہے اور اس کی ہمت افزائی ہوتی ہے. تو لہذا گناہ کی محفلوں کے اندر جانا مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے. تو لہذا لڑکی والے اپنی مرضی سے بھی کھانا کھلائے اپنی مشیت سے. بس لوگ کہتے ہیں کہ بھائی لڑکے والوں سے تو دعوت نہیں آئی, لڑکی والوں سے آئی, اور لڑکی والے اپنی مرضی سے کھلا رہے. اپنی مرضی سے گناہ کرنے سے گناہ نہیں ہو جاتا. جو باہشہ عورت ہوتی ہے اپنی مرضی سے اپنے جسم کا سودا کرتی ہے, مارواڑی جو سوپ کا کاروبار کرتا ہے اپنی مرضی سے کرتا ہے, ماٹی کیس کا گھر دینے والا اور ماٹی کیس کا گھر لینے والا اپنی مرضی سے میں اور آپ گناہ کر لیں؟ حجام گھر میں آ کر داڑھی مڈایا تھا یا داڑھی مڈا کتا حجام کے پاس جا کر پیسے دے کر داڑھی مڈایا تھا؟ پیسے دے کر اسے کوئی لالے نہیں پڑے تھے کہ گھر میں آ کر اس نے اس طرح چلا دیا تھا؟ منانے والا اپنی مرضی, موننے والا اپنی مرضی. تو مرضی ملنے سے اللہ راضی نہیں ہو جاتا, مرضی سے گناہ کرنے سے وہ حلال نہیں ہو جاتا. زانی مرد دانیہ عورت مرضی سے زنا کر لے حلال نہیں ہو جاتا, مرضی سے نکاح کی دعوت کر لے حلال نہیں ہو جاتا. اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے اپنے پیٹ کے اندر داخل ہونے والی چیزوں کے بارے میں فکر کریں, حلال طریقے سے آ رہے ہیں یا حرام طریقے سے آ رہے ہیں. حلال طریقوں کی آمدنی میں سکون ہے, راحت ہے, اور حرام طریقوں سے جو پیسہ آتا ہے وہ انسان کی زندگی کے اندر زہر ڈھولتا ہے, اور انسان کی زندگی کو عجیبت بناتا ہے, اور انسان کی زندگی کو جہنم بناتا ہے. آپ نے جو وہ سنا تھا کہ نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کو شفٹ کیا جا رہا ہے, اصل میں اس خبر کو جو دیا تھا برطانیہ کے اور انگریزی ممالک کے اخبار نے رپورٹ دی تھی, اس کو پوری دنیا کی میڈیا نے اور مسلمانوں نے جم کر اس کی تردید کی. ہمارے حضرت شیر پنجاب نے بھی میڈیا کے سامنے اخباری بیان دیا یہ یہود و نصارہ کی سازش ہے, لیکن اہل عرب کا بھی اس میں کچھ ہاتھ ہے. اصل میں اس وقت جو سعودی حکومت ہے یہ عبد الوہاب نقوی کی تعلیمات سے بہت متاثر ہے. 1924 میں جب سعودی حکمران مملکت سعودی عربیہ پر قابض ہوئے تو اب سوال یہ پیدا ہوا کہ کس مسلک اور کس منحص پر کس حکومت کی کارکردگی ہو.
یہاں عدالتوں کے اندر، مساجد کے اندر، اوقاف کے اندر، قبرستانوں کے اندر، مسلم پرسنل لا کے اندر کس منحج اور مسلک کو مد نظر رکھ کر فیصلے کیے جائیں؟ تو اہل عرب سعودی حکمرانوں نے عبد الوہاب النجدی جو متشدد قسم کا ایک عالم تھا اس کے طور طریقے کو اپنایا۔ عبد الوہاب نجدی شرک اور بدعت اور بہت دور تک اس سے اس کو نفرت تھی، تو چنانچہ عبد الوہاب النجدی کی تعلیمات سے متاثر ہو کر مدینہ طیبہ میں جنت البقیع اور مکہ مکرمہ میں جنت المعلیٰ اور حرمین شریفین کے اندر جگہ جگہ آثار صحابہ تھے۔ یہ حضرت عثمان غنی کا باغ ہے، یہ حضرت سلمان فارسی کی کھجور کے درخت ہیں، یہ حضرت عمر الخطاب کا وہ درخت ہے کہ جہاں جب انہوں نے بیعت کی تھی، یہ فلاں، یہ سب آثار وہاں پر تھے۔ اور یہ مٹی ہے جس کو خاک شفا کہا جاتا ہے، ترکی حکومت نے ان آثار کو باقی رکھا تھا۔ مسلمان جب عمرہ کرنے جاتے، حج بیت اللہ کے لیے جاتے، تو عقیدت سے، محبت سے مقام ابراہیم کو چھوتے، عقیدت سے، محبت سے حضرت خدیجہ کے روزے کے اوپر جو جالی ہوتی اسے چھوتے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم ان کی خبر کے اوپر نشانی تھی اسے چھوتے۔ ان سب کو دیکھ کر عبد الوہاب النجدی جو متشدد قسم کا عالم تھا اس کی تعلیمات سے یہ متاثر ہو چکے تھے، تو انہوں نے یہ کیا۔ یہی تو کہتے ہیں یہ بریلوی لوگ سڑتے ہیں، یہودی سعودی یہودی کہتے ہیں کہ انہوں نے مالا میں بلڈوزر چلا دیا اور بقیع میں بلڈوزر چلا دیا، وہ اس لیے چلایا تھا کہ لوگ وہاں جا کر شرک و بدعت کا کام کرتے، چوما چاٹی کرتے، طواف کرتے، چادر چڑھاتے، اور عبد الوہاب النجدی شرک و بدعت سے لاکھوں کروڑوں میل دور سے بھاگنے والا آدمی۔ مالا کو صاف کر دیا گیا، جنت البقیع کو صاف کر دیا گیا، مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر جو آثار مبارکات ہیں کہ فلاں کا باغ، فلاں کا کنواں، فلاں کا گھر، ابو بکر صدیق کا گھر، یہ بازار نبی کے زمانے تین نشانیوں کو ختم کر دیا، ایک نشانی باقی تھی گنبد خضرا کی، اس کو بھی ختم کرنا چاہا۔ میں نے آپ کو کسی موقع پر بتایا تھا حضرت علامہ شبیر احمد عثمانی رحمہ اللہ تعالی اپنی جماعت کے ساتھ وہاں مناظرہ کیا اور اس کو باقی رکھا گیا۔ اب اس کے بعد شاہ عبداللہ کے گریڈ کے اندر حرمین شریفین کی توسیع کا اور اسے بڑا کرنے کا پروجیکٹ بار بار ہوا، بار بار اس کے اندر تبدیلی لائی، ایسا کیا جائے، ایسا کیا جائے۔ تو اس وقت خود جو حکمرانوں کے اندر علماء کا طبقہ تھا جو عبد الوہاب نجدی کے تعلیمات سے متاثر علماء تھے، ہم نے الزام انگلیاں اٹھا دی برطانیہ کے اخبار کی طرف، امریکہ کی نیوز کی طرف، لیکن اصل خبر تو یہاں سے نکل رہی تھی کہ جو سعودی علماء تھے اور حکمران طبقے کے قریب تھے، انہوں نے 65 صفحات پر مشتمل ایک پروجیکٹ پیش کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے پاس آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو حضرات جاتے ہیں وہ چالیوں کو چومتے ہیں، اسے بوسہ دیتے ہیں، کافی دیر تک کھڑے رہتے ہیں، تو وہاں جو متوا اور شرطا پولیس والے جو لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہاں ہاں حجر، ہاں ہاں حجر، یہ تو پتھر ہے، پتھر پتھر کو پونکو جائے تو جاؤ گلی کے اندر پتھر ملے گا، لیکن ان کو پتا نہیں اس جالی کی نسبت نبی سے لگ کر اس جالی کی قیمت کیا ہو گئی۔ وہ عبد الوہاب النجدی کے تعلیمات سے متاثر تھے، قریب تھے، تو لہذا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مطہرہ پر یہ مسلمانوں کی عقیدت مندانہ جو تعلق ہے اور وہاں جو ٹوٹ کر پڑتے ہیں، روتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں، جالی کو چومتے ہیں، حقیقت میں اس کا مقام ہے۔ بھائی یہ سادہ پیپر ہے، ٹشو پیپر سے استنجا کر سکتا ہے آدمی، بچے نے پاخانہ کر دیا کھا سکتا ہے، خدا نہ کرے اسی پیپر پر کوئی حدیث لکھ دی جائے، قرآن کی آیت لکھ دی جائے، تو اب کیا کوئی اس کو پسینہ بھی پھونک سکتا ہے؟ نہیں، اب اس کی نسبت اللہ کے کلام کی طرف، نبی کے کلام کی طرف ہو گئی۔ حجر اسود کی پتھر نہیں، وہ حجر اسود اس لیے معظم ہو گیا کہ اس کی نسبت جنت کی طرف، اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لبے مبارک اس پر لگے، عام پتھروں سے اس کا مقام اونچا ہو گیا۔ یہ بات نجدی علماء کو سمجھ میں نہیں آتی، تو چنانچہ نجدی علماء نے حکومت سعودی عربیہ کو
ایک پرپوزل دیا، ایک آئیڈیا دیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مطہرہ کو یہاں سے اٹھا کر ایک بے نام و نشان جگہ پر شفٹ کر دیا جائے. یہ جو روز روز کا سر درد ہے کہ یہاں بھیڑ لگتی ہے، لوگ روتے ہیں، جالی کو بوسہ دیتے ہیں، کوئی سجدہ کرتا ہے اور اس پر لاکھوں ریال خرچ ہوتے ہیں، یہ پرپوزل پیش کیا اور اس کو میڈیا کے ذریعے سے لیک آؤٹ کیا خود سعودی عربیہ نے کہ دیکھیں دنیا میں اس کا ریاکشن کیا ہوتا ہے، مسلمان کیا کرتے ہیں. مسلمانوں نے گنبد خضرا کی شہادت کو برداشت نہیں کیا. وہ کسی زمانے میں جنت الوقیع میں بلڈوزر چلا کر وہاں کے خبروں کو بے نام و نشان بنا دیے ہوں گے. آج پتا نہیں چلتا امی جان عائشہ صدیقہ کی کون سی مزار مبارک ہے، حضرت بی بی فاطمہ کی کون سے مبارک مزارک ہے. صحابہ غیر صحابہ تمیز نہیں ہوتی. تو انہوں نے یہ رکھا آئیڈیا سامنے 65 صفحات میں قرآن و حدیث کی روشنی میں کہ یہاں شرک کا کام ہوتا ہے، بدعت کا کام ہوتا ہے، اور حکومت سعودیہ عربیہ نے اس کو ایکسپٹ بھی کر لیا، اس کو قبول بھی کر لیا. لیکن پوری دنیا میں اس کی رائے دیکھنے کے لیے، لوگوں کا ریاکشن دیکھنے کے لیے سوشل میڈیا میں انہوں نے انٹرنیٹ کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے اور پرنٹ میڈیا کے ذریعے سے پوری دنیا میں خبریں پھیلائی. اور یہ خبر انہوں نے جو ہے برطانیہ کے اخبار کے ذریعے سے کی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کل عالم کا مسلمان ہمارے نلڈے پر سوار ہو جائے. اور یہ جو داعش کا مسئلہ چل رہا ہے، خلافت راشدہ کا مسئلہ چل رہا ہے، القاعدے کا مسئلہ چل رہا ہے اور سنی شیعہ کے جھگڑے کا مسئلہ چل رہا ہے، یہ چیز جلتے پر پیٹرول کا کام نہ کرے اور ہمارے ہاتھ سے زمام حکومت اور حکومت کی باغ دور نہ نکلے. اس لیے اس خبر کو لیک آؤٹ کرنے کے لیے برطانیہ کے اخبار کا سہارا لے کر سوشل میڈیا کے ذریعے سے، انٹرنیٹ کے ذریعے سے، پرنٹ میڈیا کے ذریعے سے پورے عالم کے اندر خبر پھیلائی گئی. اور ورلڈ کے مسلمانوں کا ریاکشن اور رد عمل کیا ہے؟ ان کے دلوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گنبد خضرا، وہ چونکہ نجدی علماء ہیں، عبد الوہاب النجدی کے تعلیمات سے متاثر ہیں، اس کی کوئی حیثیت نہیں. ہماری مولڈنگ میں جو جلی ڈالی جاتی ہے، جو کانکریٹ کے اندر پتھر ڈالا جاتا ہے، میں بخدا کہتا ہوں کہ وہاں جو شرطہ اور متوا اور وہاں کی جو روضہ کھڑا ہوتا ہے، اس کی نگاہ میں کانکریٹ کی مولڈنگ میں جلی اور نبی کے روضے کے پتھر میں کوئی فرق وہ نہیں سمجھتے. ان کی تعلیمات کے اندر اس چیز کو گھول کر پلا دیا گیا. وہ سمجھتے ہیں کہ لوگ پتھر کی پوجا کرتے ہیں، پتھر کو چومتے ہیں، پتھر کو سجدہ کرتے ہیں، پتھر کو سلام پڑھتے ہیں، تو یہ سر کا درد بنا ہوا ہے. تو لہذا لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت اللہ نے پیدائش سے پہلے بھی کی، پیدائش کے بعد بھی کی، نبوت سے پہلے بھی کی، نبوت کے بعد بھی کی، دنیا میں رہتے ہوئے بھی کر رہے ہیں کی، اور دنیا کے بعد پردہ فرمانے کے بعد بھی کریں گے انشاءاللہ. عبد الوہاب النجدی کی تعلیمات انشاءاللہ ثم انشاءاللہ کامیاب نہیں ہو سکتے اگر خدا نہ کرے، خدا نہ کرے عبد الوہاب النجدی کی تعلیمات سے متاثر ہو کر کوئی غلط سلط قدم اٹھایا شاہ عبداللہ نے، سعودی حکمرانوں نے، موت سے پہلے ان کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی بات ہے، آپ کی عزت، آپ کی عزت اور آپ کی سلامتی کی بات ہے. ہمارے عنوان کی کچھ اہم سرخیاں میڈیا کے تعلق سے بہت اہم عنوان ہے. ہم یہ کوشش کریں کہ چلو بھائی اگلی جمعہ ہم یہی بتا دیں گے اسلام میں میڈیا کی شرعی کیا حیثیت ہے اور آج کے میڈیا کی کیا کارکردگی ہے، مسلمان کس حد تک سوشل میڈیا سے کٹ کر آپ زندگی بھی نہیں گزار سکتا اور سوشل میڈیا کا غلام ہو تباہ برباد ہو جائے گا. اعتدال کا وہ کون سا راستہ ہے کہ جس پر چل کر میڈیا ایسا ہے اسلام پھیلانے کا ذریعہ ہے، میڈیا ایسا ہے اسلام پر آنے والی غلط فہمیوں کو دور کرنے کا ذریعہ ہے، اور میڈیا وہ ہے جو نوجوانوں کو تباہ برباد کرنے کا بھی ذریعہ ہے. اسلام کے اندر میڈیا کی شرعی کیا حیثیت ہے؟ حالانکہ ہم نے سوچا کہ مختصر طور پر ہم آپ کے سامنے عرض کر دیں، وقت کافی ہو رہا ہے. ہم نے عنوان لگایا تھا ایمان و مجمل و مفصل کی طرح، آج لوگ آنکھیں بند کر کر میڈیا پر ایمان لاتے ہیں، کہاں تک ماننا اور کہاں تک نہیں ماننا. ہم جو ہے
آپ کے سامنے عرض کریں گے، لیکن خدا کی قدرت اور خدا کی جو سنت ہے وہ دنیا کے اندر اپنا کام کر کے رکھتی ہے. جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا کہ مدینہ طیبہ کے اندر یہ غسل خانہ تھا، آج بھی غسل خانہ ہے، عورتوں کو الگ نہلایا جاتا ہے اور مردوں کو الگ نہلایا جاتا ہے. جنت البقیع کے قریب جو عورتوں کا غسل خانہ تھا، اس میں جو غسالت عورت تھی، اس نے جب ایک عورت آئی جو جان پہچان کی تھی، اس کو غسل دیا، اور غسل دیتے دیتے ناف کے نیچے جب ہاتھ لے کر گئی تو اس نے کہا کہ اس شرمگاہ نے، اس جسم نے بہت ہی ناجائز حرکتیں کی. اتنا کہنا تھا کہ اس کا ہاتھ اس کے اوپر چپک گیا. اب باہر کھڑے ہوئے جو وارثین ہیں اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ ساتھ دس منٹ میں آئے گی، آدھا گھنٹے میں آئے گی، ایک گھنٹے میں، وقت نہیں گزرا. تو کہا ابھی تھوڑا دو، ابھی تھوڑا، ابھی تھوڑا، لیکن یہ ابھی تھوڑا وقت ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا. تو آخر اس عورت نے مجبور ہو کر کہا کہ میں نے یہ جملہ کہا، خدا جانے اس جسم نے، اس شرمگاہ نے کیا کیا کھیل کھیلے، لو دیکھو آج مری پڑی ہے اور مردہ جسم ہے. اتنا کہنا تھا، میرا ہاتھ اس کی شرمگاہ کے قریب چپک گیا ہے. تو بعض علماء نے کہا اس نے ہاتھ کو کاٹ دیا جائے، بعض علماء نے کہا کہ جسم کے، مردہ عورت کے جس جسم پر جتنا گوشت ہے اتنا کاٹ کر اس کو الگ کر دیا جائے. تیسرے علماء نے کہا نہ ہاتھ کاٹا جائے گا نہ عورت کے جسم کو چھویا جائے گا. تو ایک فقیہ عورت تھی جو فقہ کی ماہر اور فن فقہ کے اندر مہارت تام رکھنے والی، اس سے رجوع کیا گیا. تو اس نے قرآن حدیث کے اندر غور کیا تو کہا اصل میں یہ عورت پاک باز تھی، دیندار تھی، اللہ والی تھی، اور اس عورت نے اس پر تہمت لگائی. اگر زندہ ہوتی تو معافی تلافی سے کام لیا جاتا، مری ہوئی عورت کو اس نے کہہ دیا اور عورت معاف کر نہیں سکتی، مری ہوئی ہے، اس کی بات سن نہیں سکتی. تو کہا کہ شریعت کے اندر تہمت لگانا، کسی پر الزام لگانا، اس کی سزا یہ ہے کہ 60 کوڑے 80 کوڑے مارے جائیں. تو چنانچہ اس عورت کے کوڑے مارے گئے، جیسے جیسے 10 کوڑوں کے بعد 11 کوڑا 12 کوڑا ذرا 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 لوز ہونے لگا، ہاتھ ڈھیلا پڑنے لگا، 70 پر 90 کوڑے کو 79 کوڑے کو پورا ڈھیلا ہو گیا، لیکن اب بھی نہیں نکل رہا تھا. 80واں کوڑا 80 نمبر کا کوڑا جب مارا گیا تو اب وہ حد اس پر پوری ہو گئی. تو اس فقیہ عورت نے کہا مارنے کے لیے 80 کوڑوں کے بعد اس کا ہاتھ الگ ہو گیا. میں نے بتایا اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے عورت کا خامن کے مزاج کے مطابق ہونا ایک عظیم الشان نعمت ہے، اور اللہ کے عذابات میں سے یہ ہے کہ وہ گوری ہو، چمٹی ہو، چونے جیسا رنگ ہو، ستاروں جیسی چمک ہو، چاند جیسی چاندنی ہو، پھولوں جیسی مہک ہو، لیکن وہ مرد کے مزاج کے مطابق نہیں ہے. وہ عورت اس کے حق کے اندر ناگن ہے، ناگن. ایک عرب کا دانا شخص تھا، عقل مند آدمی تھا، بچے جوان ہوئے اور شادی کا موقع آیا تو اس نے ایک تھرمامیٹر دیا. تھرمامیٹر ہوتا ہے بخار والے کے ٹیمپریچر کو ناپنے کے لیے، 80 ڈگری، 90 ڈگری، 100 ڈگری، 110 ڈگری اس کو رکھا جاتا ہے حلق میں، بغل میں، اور جسم کی گرمی کی جگہ، اور ٹیمپریچر ناپا جاتا ہے. تو اس نے ایک ٹیمپریچر اپنی اولاد کو دیا، اس ٹیمپریچر سے تم ہونے والی، دیا کی جانے والی لڑکی کو دیکھو. اور اس کے اندر نمبر نہیں لکھا ہوا تھا ٹیمپریچر کے اندر، اس کے اندر 6 نام لکھے ہوئے تھے، انانا، منانا، ہنانا، ہزافا، ہزافا، بذافا، یہ 6 نمبر اس کے اندر لکھے ہوئے تھے. اس یہ ڈگری کیا ہے؟ یہ انانا کو پہنچے تو لڑکی کیا ہوتی ہے، منانا کو پہنچے تو کیا ہوتی ہے؟ کیا ہم اس ڈگری کو اپنی بیوی پر رکھ کر ان 6 نمبروں میں سے کوئی نمبر پہچان سکتے ہیں؟ کیا اس کا علاج ہو سکتا ہے؟ انشاءاللہ اس کی وضاحت اگلی جمعہ ہمیں عنوان میڈیا کے شرعی حیثیت کے تعلق سے مل گیا. یہ ڈگری آپ کو دیں گے، آپ اپنی زوجہ کے اوپر رکھ کر یا ہونے والا خامن اپنی ہونے والی بیوی کے تعلق سے یہ ٹیمپریچر انانا، ہنانا، منانا، ہزافہ، مزافہ، بذافہ،
یہ چھ نمبر اس پر لکھے، چھ نمبر کا نام کیا ہے، مطلب کیا ہے، اور ایک نمبر والی عورت کیا ہوتی ہے، چھ نمبر والی انشاءاللہ اگلی جمعہ بیان کریں گے۔ اب مختصر تو یہ دعا کریں اللہ چھ نمبروں کی لعنت سے ہماری بیویوں کو بچائے۔ وہ چھ نمبر بھی اچھے نہیں ہیں جو اس نے ڈگری دی ہے، جو اس نے درجات بتائے ہیں، وہ ایک نمبر بھی اس میں اچھا نہیں ہے، وہ کیا نمبرات ہیں، کیا ڈگریاں ہیں، انشاءاللہ ہم اگلی جمعہ عرض کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سیلاب سے، اچانک حادثوں سے، اللہ اپنے عذاب سے، اللہ بری موت سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہم بارک لی فی الموت وفیما بعد الموت۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔